हमारे पास अमानत है, उनकी जूतियां अलमारी में रख दो।
हुक्म की तामील करो। हुक्म की तामील होगी, महल में अलमारी बनवाई जाए। अलीजा, गुस्से की बात यह नहीं कि कनीजें भाग गईं, गुस्से की बात यह है कि उन्होंने सुरंग की चुंगी भी नहीं कटवाई। क्या बकवास कर रहे हो मलक अलिया? जी जिला सुबानी। हमारा बेटा शेखू जंग से वापस आ गया? जी जिला सुबानी, वो जंग से वापस आ गया है। उसने जंग लड़ी जिले सुबानी, लेकिन अफसोस किसी ने टक्कर मार के उसकी नकसीर फोड़ दी। ये क्या कह रही हो? मैं ठीक कह रही हूँ जिले सुबानी। ये कैसी जंग है कि हमारे बेटे की नकसीर फूट गई? पता नहीं जिले सुबानी, यहाँ की जंगें इसी किस्म की होती हैं। अलकयालिया। जी जिले सुबानी। आप हमें ये बताएं कि शेख का खून अकबर आजम का खून है, उसने भी किसी को मारा या नहीं? नहीं जिले सुबानी, उसने जैसे ही तलवार निकाली आगे लोगों ने क्लाशन कोफे निकाल दी। ये कौन सा हथियार है? ये कोई नया हथियार है, रशिया से स्मगल होके आता है। शेखू आ गया है? जी आलम पनाह। शेखू को हाजिर किया जाए। आलिया जी, अगर मेरी किस अदा से आपका दिल दुखा है, मैं उसके लिए आपसे माफी का ख्वास्तकार हूं। कोई बात नहीं, मुझे माफ किया जाए। शेखो ये बताओ जिले सुबानी, कि तुम जंग लग रहे थे, वो कौन बदबخت है जिसने तुम्हें टक्कर मारी? आलिया, गुस्ताखी माफी चाहता हूं। मेरी रगों में वही खून है जो आपकी रगों में दौड़ रहा है। आपकी रगों में रुक गया और मेरी रगों में दौड़ रहा है। जान की अमान पाऊं तो एक बात अर्ज करूं। कहो। मुझे समझ नहीं आता कि आप कहां हमें ले आए। क्यों? ना हमें मुकाम अच्छा लगता है, ना जगह अच्छी लगती है, ना हमें पता है कि हम कहां हैं। हम सब उलझन में हैं, टेंशन में हैं। मुझे लगता है कि हमें इसलिए भेजा गया कि हम यहां इंसाफ करें। इंसाफ तो हमारे साथ नहीं होगा। अब्बा जान, आपको क्या पता किस किस्म के बदतमीज लड़के थे हो। उन्होंने हमें मारा, ये भी नहीं सोचा कि हम छह इंसान हैं। फाउल किया उन्होंने। ये क्या होता है? जिसका जिगर से दिल कर रहा था वहीं से मार रहा था। पीछे से हमें लाते मारी गई, शाही खून पे लाते मारी गई है। दरबार में मुगलिया की सारी बातें सुनने वाले चौकीदारों से दरखास्त से बाहर निकल जाए और बाहर जाके ऐलान करें। ये बाहर जाके बातें तुम सबको बताओगे, हमारी गलती होगी। चौकीदार तखलिया, चौकीदार बाहर निकल जाए, मैं खड़ा हूं। तू भी आ जा, तू वजीर आजम है यहां। बाहर निकल जाए। दखलिया, दखलिया। जिले सुबानी, ये आपने किन लोगों को रख लिया? मलक आलिया, ये हमारी औलाद, हमारा शेखू, हमारा लख्त जिगर। हमसे ये इज्जत बर्दाश्त नहीं होगी। कौन सी? ये जो हमारे साथ बेइज्जती हो रही है। कौन सी बेइज्जती हो रही है? हमारे मुंह पे पंच मारे गए, हमारी जान लड़खड़ा रही है। शायद हमारी नाक को टक्कर मार के शाही खून निकाला गया। हमारा इम्तिहान लिया जा। लड़कों ने हमें कुत्ते की तरह घसीटा, हमारे खून को उबाल आया, लेकिन हमारी मदद को कोई नहीं आया जिले सुबानी। और झगड़ा भी सिर्फ आपकी वजह से हुआ। हमारी वजह से क्यों हुआ? जी हाँ, शाही महल के दरवाजे पे बदबख्तों ने रेड़ियां लगा दी हैं। ये क्या कह रहे हो? हम सही फरमा रहे हैं जिले सुबानी, रेड़ियां लगा दी गई हैं। किस चीज की? ऐसी रेड़ी लगी है कि हमारे दिल को ठेस लगी है जिले सुबानी। कौन सी रेड़ी लग गई है शेखू? बाहर रेड़ी लगी है, मलके आलिया उस पर लिखा है अकबर हरीम। Thank you.
کو دیتا ہے لوگ اسی چمچے سے شپڑا شپڑا کھا لیتے ہیں. اس سے ایک دوسرے کے امراض بھی لگ رہے ہیں ان کو لیکن وہ نہیں مان رہے. کون ہے گستاخ؟ پتہ نہیں کون ہے اور میں نہیں سمجھ میں نہیں آتا کوئی اجازت کس نے دی ہے. اس کے علاوہ اور تکلیف کی بات یہ ہے جا اکبری حلیم تو ہم نے برداشت کر لی آگے بڑھے تو لکھا تھا شاہی کلچے ہمیں اس حیثیت سے نجات دلائی ہے پلیز شاہی کلچے خدا ہمارے سینے پہ خنجر لگا ہے. میرے بچے میرے لال تم باہر نہیں جاؤ گے تم محل کے اندر رہو گے. کہاں محل روکیں گے ابا حضور آپ یہاں تو خسا محل بھی کھل گیا. سلے سبحانی یہ آپ کے نام سے کس نے کاروبار شروع کر دیا ہے؟ اور دیکھیے مغلیہ چرگے مغلیہ چرگے مرغے اوندھے پڑے ہوئے ہیں ان کا نام ہے مغلیہ چرگے. ہم مغلیہ خاندان کے چشم و چراغ ہیں ہمیں بہت تکلیف ہوئی ہے باوجود شاید اللہ تعالیٰ ہمارا امتحان لینا چاہتا ہے ہمیں ایسی جگہ بھیج دیا ہے. امتحان نہیں لینا چاہتا جلدی سبحانی میرے خیال اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی بزنس کی نئی راہ دکھا رہا. ویسے یہ کون سی جگہ ہے؟ مجھے نہیں معلوم میں ابھی فی الحال گھوم پھر رہا ہوں اور پورے علاقے کا سروے کر رہا ہوں. ٹھیک ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہی جلدی سبحانی کہ ہم لوگ کہاں ہیں اور کس جگہ پر ہیں. ملکہ عالیہ جلدی سبحانی ایک پلیٹ حلیب تو کھلاؤ جانی. ملکہ عالیہ آپ ہماری ماں ہیں آپ کو اپنے ہی نام کی حلیم کھانا شوبہ نہیں دیتا. اکبری حلیم فی پلیٹ کیا دیتا ہے؟ دو پلیٹوں کے ساتھ چار کلچے مفت ہیں ہمارے لیے بہت ذلت کی بات ہے. ضلع سبحانی آپ کا نام تو بہت سستا بک رہا ہے. بیگم عالیہ جی جائیے اور ناشتے کا انتظام کیجیے. انتظام کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ضلع سبحانی. کیوں شیخو؟ میں شاہی مرغ چھولے لے آیا ہوں. یہ یاد رکھا ہے لوگوں نے آپ کو مرغ حلیموں میں دیگوں میں پتیلوں میں آپ کو یاد رکھا ہے لوگوں نے. یہ حفاظت کی انہوں نے اپنے کلچر کی مسلمان بادشاہوں کی کہ ان کے نام پہ کلچے حلیم چرگے مرغے چنے لگا دیے. ان کی کوئی یادگار نہیں بنائی ان کی فتوحات کا ذکر نہیں کہیں نہیں کیا نوجوان نسل کو نہیں بتایا کہ مسلمانوں کے نام شیخو ہم سے یہ دکھ برداشت نہیں ہوگا ہم کہیں شراب نہ پی بیٹھے. تم ابھی جنگ لڑ کے آئے ہو تم اپنے دل پہ کسی قسم کا کوئی وزن مت لو شیخو. نہیں ماں مجھے گھوڑا بھی غلط دے دیا تھا. کیسا گھوڑا تھا وہ؟ شادی کا گھوڑا تھا. جنگ میں مخالف دشمنوں نے گانے گائے وہ ناچنے لگا ہماری تھو تھو ہو گئی وہاں. ہمیں خوشی ہے کہ تمہاری رگوں میں خاندانی روایات ابھی تک زندہ سلامت ہے. تم ہمارے بچے ہو تمہارا دکھ ہم سے دیکھا نہیں جاتا. ہماری آنکھوں کے سامنے آپ کی بے عزتی ہو ہم بھی برداشت نہیں کریں گے. جناب ضلع سبحانی یہ ہم کہاں آ گئے ہمیں نہیں پتا پتا کریں ہم لوگ کہاں ہیں کیونکہ یہ محل تو وہی ہے لیکن ہم کہاں ہیں باہر نکلتے عجیب و غریب قسم کی بدتمیزیاں. شاہی دسترخوان لگایا جائے. ٹھیک ہے شاہی دسترخوان یہاں ایک بھی نہیں ہے گھر کے اندر دسترخوان ہی نہیں ہے. پھر پرانے اخبار ہیں وہی بچھا لیجیے ملکہ عالیہ. ٹھیک ہے ضلع سبحانی میں ناشتہ تیار کرتی ہوں لیکن ذرا سی دیر ہو جائے گی. میں بازار گیا تھا گیس کا سلنڈر لے آیا ہوں. وہ تو ٹھیک ہے کنیزیں باہر گئی ہوئی ہیں اس لیے برتن مجھے خود دھونے پڑیں گے ضلع سبحانی. ایک دو کنیزیں ہیں اور دو تین خواجہ سرا بچے ہیں انہیں سے کام چلانا پڑے گا. باقی کنیزیں ہماری بھاگ گئی سرنگ کے راستے. میں نے خود کیا ہوا شیخو مجھ سے نہیں دیکھا جائے گا ماں. کیا ماں میں نے خود دیکھا کنیزوں کو بھاگتے وہ کنیزے جو کل تک شاہی بگیوں میں جاتی تھی وہ سائیکلوں کے پیچھے بیٹھی ہوئی تھی. تم نے ہم سے دیکھا نہیں جائے گا ضلع سبحانی ہم نہیں دیکھ پائیں گے. تم نے ان کو روکا نہیں ان سے پوچھا نہیں کہ وہ کیوں اس طرح کر رہی ہیں؟ وہ اس طرح کر رہی تھی اپنی مرضی کی مالک کہتی ہیں جمہوریت ہے کہہ رہی ہیں یا جمہوریت ہے یا کوئی بادشاہ بادشاہ کا حکم نہیں چلتا جائے دفعہ اندر. تمہیں کہا دفعہ ہو؟ مجھے کہا مجھے ٹانگے والے نے چھاٹا مارا ہے کہتا ہے دور ہو شہزادے ایسے کر کے دیکھیے جناب ہمارے
ہمارے لخت جگر کو، ہمارے چشم چراغ کو، ہمارے ولی عہد کے ساتھ یہ سلوک ہوا؟ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہماری فوج کہاں گئی ہے. یا اللہ، لگتا ہے لمبی چھٹیوں پہ چلی گئی. ایسی باتیں سن سن کے تو ہمیں زور کی بھوک لگ رہی ہے. ہم ناشتہ تیار کرتے ہیں ضلع سبحانی. آداب. ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ آپ بار بار اوپر چلے جاتے ہیں، ہماری سطح پہ آگے بات کیوں نہیں کرتے آپ؟ شیخو، ضلع سبحانی، ہم سے یہ دکھ برداشت نہیں ہو رہا. آپ مر جائیے ضلع سبحانی. گیدڑ کی 100 دن کی زندگی سے شیر کی 1 دن کی زندگی بہت اعلیٰ ہے. میں آپ کے مرنے کا انتظام کرتا ہوں. اب ہم یہاں کیا کریں گے؟ کون ہمیں اس علاقے کے بارے میں بتائے گا؟ میں نے انتظام کر لیا ضلع سبحانی. آخر ہم اس حکومت کے ولی عہد ہیں. ہم نے ایک گائیڈ کا انتظام کیا ہے. وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ ہمیں سمجھائے گا اس ملک کے بارے میں، اس شہر کے بارے میں، اور یہاں کے لوگوں کے بارے میں. اور وہی ہمارے انتظامات کرے گا. گائیڈ کو پیش کیا جائے. گائیڈ کو پیش کیا جائے. گائیڈ حاضر ہو. گائیڈ حاضر ہو گیا. کیا ہو گیا بھائی؟ اس کو تو ہٹاؤ پیچھے یار. یہ کون ہے؟ استاد. اے اے، بس شکل اجنبی، ادھر آؤ. ہاں جی، ادھر آؤ اس طرف. ہاں جی. اور بادشاہ سلامت اکبر اعظم کو آداب پیش کرو. یہ اکبر ہے؟ تم تو تاریخ کے گائیڈ ہو، تم تو تمام دنیا کے بادشاہوں کو جانتے ہو نا. یہ اکبر بادشاہ؟ ہاں سچی بات ہے. سچی مچی کے اکبر بادشاہ. آداب بجا لاتا ہوں. تم آداب صحیح نہیں بجا رہے. کیوں؟ آداب یہاں تک بجتا ہے. آداب نہیں، میری ریڑھ کی ہڈی ذرا ٹوٹی ہوئی نا، ادھر تک ہی بجا سکتا ہوں میں. چلو بہرحال، یہ گائیڈ ہے. ہاں جی. یہ گائیڈ ہے؟ ہاں جی. ہمیں بتاؤ کہ ہم کس جگہ پر ہیں، ہم کہاں ہیں، یہ کون سا مقام ہے، اور تم کون ہو بشکل؟ بشکل نہیں، آپ ایک نئے ملک میں آ گئے ہیں بادشاہ سلامت. کیا یہ ملک ابھی بنا ہے؟ بس یہ تو کب سے بنا ہوا ہے، لیکن آپ کے لیے نیا نیا ہے. مجھے لگتا ہے یہ بن گیا ہے لیکن پھر بھی بنا رہے ہیں. نہیں نہیں، یہاں پر ہر چیز عجیب ہے. اچھا. ہاں جی، یہاں پر گھوڑے وڑے نہیں چلتے بھائی جان. یہاں گھوڑے اور ہمارے ہاتھی وغیرہ. ابا جان، ہمیں اپنا ہاتھی ملا تھا. کہاں؟ چڑیا گھر میں بچوں کو گھما رہا. ہمارے گھوڑے تانگوں میں لگے ہوئے ہیں ضلع سبحانی. ہماری تلواریں میوزیم میں رکھی ہوئی ہیں ضلع سبحانی. ہاں بھائی بتاؤ. یہ ہماری گھریلو گفتگو ہے. ہاں میں یہی بتا رہا تھا کہ یہاں پر آپ کے گھوڑے وڑے نہیں چلتے. جب بھی آپ کو باہر نکلنا ہوگا، رکشے میں بیٹھ کے جانا ہوگا. یہ رکشہ کیا ہے؟ رکشہ یہ ہوتا ہے، پیچھے تو دھواں چھوڑتا ہوا جاتا ہے. لوگ یہ تو نہیں سوچیں گے کہ ہم دھواں چھوڑ رہے ہیں، کہ ہم تو پیچھے بیٹھے ہوں گے. نہیں نہیں، یہ تو لوگوں پر ہے. آپ کون؟ میں شہزادہ سلیم. سلیم انارکلی فلم والا. انارکلی کے اوپر فلم بھی بنائی کسی گستاخ نے؟ ارے یہاں تو بڑی سپر ہٹ فلم ہوئی ہے. قسم انارکلی پر فلم بنانے والوں کے ہوٹ کاٹ دیے جائیں گے، دماغ میں سوراخ کر دیا جائے گا. یہ فلم کیا ہوتی ہے؟ فلم فلم. چک چکا چک چک چکا چک چک چکا چک چک چکا چک چک. رقاص ہو تم. ہاں فلم میں. امبالا سے تعلق ہے؟ نہیں نہیں، ہم نے تو فلموں میں دیکھ دیکھ کے سیکھا ہے. اچھا. ہاں جی، آپ کی عورتیں تو پورے شہر میں مشہور ہیں. استاد، وہ ہماری عورتیں نہیں، ہماری کنیزیں ہیں. ہماری عورتیں تو ابھی تک پوری طرح ہم نے نہیں دیکھی. سر جھکا کے بات کرو. سر جھکا کے بات کرو. سر انارکلی کی بات کر رہا ہوں میں. انارکلی ہمارے محل کی ایک دلچسپ کنیز ہے. ارے اس کے نام پہ تو لاہور میں بازار بھی کھل گیا. انارکلی بازار جوتے بکتے وہاں پہ. انارکلی کے بازار میں جوتے؟ ہاں جی. میرے خدا، کیا کیا مصیبتوں کا منہ. اور سناؤ بشکل اجنبی. بشکل آپ مجھے کیوں کہہ رہے ہو؟ بس مجھے لگ ہے سر، بادشاہ سلامت میں آپ کو ہر طریقے سے گائیڈ کروں گا. جس چیز کی ضرورت ہو آپ مجھے کہیے گا، لیکن آپ خدا کے لیے باہر نہ نکلیے گا. کیوں؟ ہمارا باہر نکلنا کیوں برا ہے؟ آپ لوگ اس حالت میں باہر نکلیں گے، لوگ ڈگ ڈگی بجا کر آپ کو نچاتے رہیں گے. تو کیا وہ تمہیں نہیں نچاتے؟ نہیں نہیں، میں تو اس شہر کا ہوں نا. اتنے بشکل آدمی پہ ڈگ ڈگی نہیں بجتی تو ہم لوگوں میں کیوں بجے گی؟ بہرحال بادشاہ سلامت، آپ کو جو بھی ضرورت ہو ہمیں کہیے گا، ہم آپ کی ہر طرح سے خدمت کریں گے. تو ٹھیک ہے بھائی، یہ ہمارے چوکداروں کو علاقے کے لوگ چھیڑتے ہیں. ان کی فراقیں کھینچ کھینچ کے بھاگتے ہیں.
تو ان کو بھی تو شرم آنی چاہیے نا, مردانہ ڈریس پہننا چاہیے, اپنی ماں کی فراق پہن کے کھڑے ہوئے ہیں. گستاخ, تم بد شکل ہونے کے ساتھ ساتھ بدتمیز بھی ہو. حد یاد ہے؟ ہاں جی. اوئے جی جزوی گنجے, اگر تم نے اس طرح کی کوئی بدتمیزی کی اور ہمارے چوکداروں کے بارے میں کچھ کی, ہم تمہیں نیزے پر رکھ کے بھون دیں گے. لیکن میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ یہاں آئے کب؟ یہ تو محل برسوں سے خالی پڑا تھا. بس ہمارے والد صاحب نے کوئی دعا کی, ان کی دعا قبول ہو گئی اور ہمیں خود کو بھی نہیں پتا ہم یہاں کیسے آ گئے. اب ہم آگے ہیں تو اے اجنبی گائیڈ, ہاں جی ہمیں گائیڈ کرو, ہمیں آگاہ کرو, ہمارے رہبر بنو, ہمیں بتاؤ کہ ہم کہاں ہیں, اس ملک کا نام کیا ہے؟ اس ملک کا نام ہے پاکستان. سنا سنا سا لگتا ہے یہ نام کا پاکستان. ہاں جی. ہمیں جنت میں یہاں کے تین چار آدمی ملے تھے. جنت میں؟ یہاں کے تین چار آدمی ملے تھے لیکن وہ بھی وایا امریکہ ہے. خاص جنتی لوگ تھے. بہرحال بادشاہ سلامت, میں آپ کی ہر طریقے سے خدمت کروں گا. یہ پاکستان ہے؟ یہ پاکستان ہے جی. یہاں پر کیا ہے, کیا ہے, کیسے کون لوگ رہتے ہیں؟ ارے یہاں پہ بڑے عجیب عجیب لوگ رہتے ہیں, مسلمان ہیں سارے یہاں پر. اچھا, تم بھی مسلمان ہو؟ اللہ کا کرم ہے. اس میں حیرت بات ہے, ہمیں حیرت ہو رہی ہے کہ مسلمان ہونے کی تمہارے چہرے پہ نور نہیں ہے. کیوں؟ کہاں گیا گستاخ تمہارا نور؟ تم اپنے نور کی حفاظت نہیں کر سکے؟ ہم تو صحیح طریقے سے پاکستان کی حفاظت بھی نہیں کر رہے ہیں. تنزیہ گفتگو بھی کرتے ہیں. بس بادشاہ سلامت, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں آپ کو, میں آپ کو ہر ایک چیز یہاں کی بتا دوں گا. بتاؤ نا, کب بتاؤ؟ ابھی بتاؤ, یہ موقع ہے. دیکھیں آپ تلوار بار بار تھوڑی ملتے. دیکھیں بھائی جان, آپ تلوار لے بھائی جان مت کہو. بھائی جان کہہ رہے ہو اسے تو تم امی کو ہماری پھپھو کہو گے؟ بے ادب استاد. نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں انجار, ہمیں ذل سبحانی کہو. ہاں وہی ذل قربانی نہیں, ذل سبحانی. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ تلوار لے کے سپاہیوں کو باہر نہ بھیجیے گا. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر ہر آدمی کے ہاتھ میں پسٹل اور ٹیٹی ہے. ٹیٹی؟ ٹیٹی. ٹیٹی کون ہے؟ ٹیٹی اس نے تلوار اٹھائی, اس نے نکالی, ڈھپا, ختم. آواز آتی ڈھپان کی. ہاں جی. اوف میرے خدا. جی ہاں. اور اس کے علاوہ؟ اس کے علاوہ گھوڑے لے کے باہر نہ نکلیے گا, یہ ڈریس پہن کے باہر نہ نکلیے گا, اپنی عورتوں کو باہر نہ بھیجیے گا. تو اپنی عورتوں کو باہر نہیں بھیجیں گے تو وہ بےچاریاں تو دم گھٹ جائے گا, مر جائیں گی وہ. سوچ لو, اگر آپ اپنی عورتوں کو باہر بھیجیں گے تو یہاں کے لوگ بڑے خطرناک ہیں, نامعلوم مقامات پہ لے جائیں گے, پھر پتہ بھی نہیں چلے گا. ملکہ عالیہ کو ایک سپاس سلامہ جاری کیا جائے کہ وہ گھر سے باہر قدم نہ رکھے. ٹھیک ہے. اے اجنبی بشکل جی, کیا ہمیں یہ بتاؤ یہاں پہ ہماری کرنسی چلے گی اشرفیاں؟ کون سی اشرفیاں؟ کیا ہو گیا, ہم لوگ تو اشرفیاں زردے میں ڈالتے ہیں بھائی. آپ کے اشرف میں بشرے میں نہیں چلیں گے, یہاں پہ نوٹ چلیں گے, نوٹ جس پہ بابا کون کی تصویر بنی ہوتی ہے. بابا کون کون ہے؟ یہ ہماری ریاست کے بادشاہ ہیں. اچھا. ہاں, انہوں نے یہ ملک ہمیں بنا کے دیا لیکن ہم اس کی قدر ہی نہیں کر رہے. تم کو قدر کرنی چاہیے, تمہارا بابا تمہیں ملک دے کے گیا ہے. میرا بابا مجھے ملک دے کے جائے گا, میں اس ملک کو سدھار دوں گا. تم بھی اپنے ملک کو سدھارو, وہاں انصاف لاؤ, وہاں غریبوں سے پیار کرو, وہاں لوگوں میں رعایت کرو, وہاں انصاف کرو, وہاں انصاف کا نام ہو. انشاءاللہ کوشش کریں گے, لیکن آپ لوگوں کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, سارا اکاؤنٹ وکاؤنٹ میں آپ کا کھلوا دوں گا. اکاؤنٹ کھلوا دوں گا بینک میں. وہ کیا ہوتا ہے اکاؤنٹ؟ پیسے جمع کرتے ہیں نا. ہاں, وہ پیسے جمع کریں گے خزانچی کے پاس. ہاں خزانچی, آپ نے خزانچی, ہمارے میں بینک. بینک؟ ہاں جی, خزانچی بینک. خزانچی بینک, بہت اچھے. لیکن ہم اپنے خزانوں کا کیا کریں گے؟ ہمارے پاس بھی بہت زیورات ہے. کون سے زیورات ہے یار؟ ہم شاہی جیولرز نہ کھول لیں؟ میں نے دیکھا ہے. کہاں؟ شاہی جیولرز بھی. شاہی جیولرز بھی ہے, یہاں تو ہر چیز ہے. ٹھیک ہے نبی, ہمارے علاقے میں ایک ہے شاہی موچی. میں نے کہا تھا نا بابا حضور, بس کرو شیخو, بس کرو. مجھے تو اب یاد آیا, میں نے ایک بورڈ پہ لکھا ہے شاہی منجن. شاہی چورن بھی ہے, پیٹ کے مروڑ کے لیے. اے اجنبی, تم نے کبھی شاہی چورن کھایا؟ نہیں, میں نے کبھی نہیں کھایا. وہ مت کھانا, وہ ہمارا نہیں. ہم آپ کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں, کوئی ہمارے نام لکھ کے عوام کو دھوکہ دے رہا ہے. ٹھیک ہے, شکریہ.
ہم تمہاری آمد پہ تہ دل سے مشکور ہیں. تھینک یو. اور تمہیں شاہی لباس, ہاں جی, اور تمہیں اس کے ساتھ ساتھ شاہی اعزاز بھی دینا چاہتے ہیں. ہم تمہیں شاہی گارڈ کا رتبہ دیتے ہیں. ہم تمہیں شاہی گارڈ کا رتبہ دیتے ہیں. ہم نے تمہیں شاہی گارڈ کا رتبہ دے دیا. تمہاری منادی ہو گئی. جی, اب تم باہر جاؤ گے تو شاہی حمام سے اپنا لباس لیتے جانا. ٹھیک ہے. آئندہ محل میں ہمارے جیسے کپڑے پہننا. جی, یہ اچکے ٹائپ کے کپڑے پہن کے مت آنا. ٹھیک ہے. اس سے ہمیں ذہنی کوفت ہوئی. ٹھیک ہے جی. یہ جو تم پہنے ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ کسے؟ اسے اسے جینس. جینس. بہت عمدہ, بہت عمدہ. تمہارے اس طرح کی حرکتوں سے ہمیں یہ پتا چل گیا جی کہ کسی بھی وقت ہمارا ذہنی توازن اگر رقص موسیقی کی طرف ہو جی تو تم کام آ سکتے ہو. ٹھیک ہے. جاؤ جس بھی رقاص جاؤ. ٹھیک ہے. اسے انعام اور اکرام سے نوازا جائے. بادشاہ میں نہیں, وہ ہے. ایک ہی بات ہے یار. چلے ضلع سبانی, آپ کو لگتا ہے کچھ پریشانی ہو رہی ہے. بہت پریشانی, بہت پریشانی. طبیعت بوجھل ہو گئی ہے. آپ نے میرے خیال رات کو کھانا زیادہ کھا لیا. نہیں, آپ آج چہرے بھی نہیں. کیا بات ہے, آپ نے ٹہل گیری چھوڑ دی ہے. ہم تو پریشان ہو گئے. جاؤ انارکلی کو بھیجو تاکہ ہم ان کی صورت دیکھیں تو تر و تازگی محسوس کریں. اوکے. واہ. جلے سبانی, میں انارکلی کو بھیجواتا ہوں. آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں انارکلی کو آپ کی خدمت میں پیش کروں. شکریہ با حضور, شکریہ. غفار نیچے بیٹھ گئے. حکم علی جا. حکم یہ ہے کہ انارکلی کو حاضر کیا جائے. بادب باب رضا, انارکلی ضلع سبحانی کی خلوت میں حاضر ہو. انارکلی حاضر ہو. ٹیلی فن 0900-786-01. جی ہاں, اب آپ کسی سوال کا جواب بھی بن سکتے ہیں. بس ہمیں ایک فون کال کیجئے اور اپنا لکی نمبر ہمیں بتائیے. اگر آپ کا لکی نمبر ہمارے دیے ہوئے نمبر سے میچ کر گیا تو سمجھ لیجئے کہ آپ بن گئے مالدار. 100 سے لے کر 50 ہزار. ایک دن میں 2 بار کال کیجئے بار بار. ابھی کال کیجئے 0900-786-01. بخدا کائنات کا حسن ہو تم, جس شاہکار نے بنایا, کیا خوبصورت بنایا. جب تم رقص کرتی ہو تو لگتا ہے کائنات کو نشہ ہو جاتا ہے, کائنات کو نشہ ہو جاتا ہے. کنیز آپ کی شکر گزار ہے. انارکلی, ہم جب تمہیں دیکھتے ہیں تو تر و تازہ ہو جاتے ہیں, ایسا کیوں ہے؟ اکبر اعظم, آپ کے حسن نظر ہے, ورنہ کنیز کس قابل ہے؟ نہیں بخدا, تم بہت خوبصورت ہو, لاجواب ہو. جب تک تمہیں دیکھ نہ لیں سکون نہیں آتا ہمیں. بہت دنوں سے ہم نے رقص نہیں دیکھا,
آج تہخانے کے اتھاہ گہرائیوں میں جا کر ہمارا انتظار کیجئے گا، ہم وہاں تمہارا رقص دیکھیں گے۔ اکبر اعظم کا اقبال بلند ہو، جو حضور چاہیں گے ویسا ہی ہوگا۔ ٹھیک ہے، تمہیں کسی چیز کی ضرورت تو نہیں؟ نہیں اکبر اعظم۔ چاہیے، آرام فرمائیے۔ کنیز آداب ادا کرتی حضور۔ تسلیم، ضلع سبانی نے تعارف نہیں کرایا کہ یہ کون ہے جن کی پوجا کرنے کو دل کرتا ہے۔ شیخو، یہ ہے ہمارے اسماعیل کی انارکلی، اور انارکلی یہ ہے ہمارا ولی عہد شہزادہ سلیم۔ شہزادے آداب۔ کیسی ہو انارکلی؟ ہم ٹھیک ہیں، آپ کیسے ہیں؟ ابا حضور، آپ کو امی حضور شدید یاد کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، پھر ایک بار درد شقیقہ ہوا۔ ٹھیک ہے، چلے جائیں گے ہم، لیکن انارکلی کو اکیلا کیسے چھوڑ دیں؟ آپ ہم پہ بھروسہ کر سکتے ہیں ابا؟ آپ کو جانا ہی ہوگا۔ اچھا انارکلی، ہم تمہارا شدت سے انتظار کریں گے۔ انارکلی، تو تم ہو انارکلی، جنگ میں بھی ہم تمہارا بہت ذکر سنا کرتے تھے۔ شہزادہ سلیم، آپ تو یہاں موجود نہیں تھے، لیکن آپ کی جنگ کی فتح کے لیے جو ہم نے رقص پیش کیا، اگر آپ دیکھتے تو لاجواب ہو جاتے۔ ہم اب بھی لاجواب ہیں، بہترین پائیدار 2 سال کی گارنٹی ہے ہماری۔ ٹھیک، ہم 2 جنگیں جیت چکے ہیں، یعنی کہ 2 بار آزمائے جا چکے ہیں۔ والد صاحب لاکھوں کی فوج ہمارے ساتھ بھیجتے ہیں اور ہم ہزاروں سے فتح کر کے آ جاتے ہیں۔ ہم بڑے جنگجو ہیں۔ آپ ہمیں بہت اچھے لگے۔ آپ بھی ہمیں بہت اچھی لگی۔ شکریہ۔ ہماری طرف سے بھی شکریہ۔ ہم لال قلعے کی چھوٹی والی حویلی تمہارے نام کرتے ہیں انارکلی۔ شہزادہ سلیم کا اقبال بلند ہو۔ اقبال ہمارا دوست شہید ہو گیا اس جگہ۔ بہرحال ہم تمہارے رقص کے لیے امید رکھتے ہیں کہ کبھی تم ہم پہ بھی ایک نظر ڈالو گی ضرور۔ بالکل شہزادہ سلیم، جب آپ کا حکم ہو۔ جس دن ابا جی کے سامنے رقص کرنا ہے، اس سے آدھے گھنٹے پہلے آپ نے ہمیں ڈالنا ہے۔ ہم ان کے ولی عہد ہیں۔ انارکلی، تم ہمارے محل میں کب سے ہو، کیوں ہو، کس سلسلے میں ہو، کیا مسئلہ ہے؟ کہیں کسی اور ملک کی جاسوسہ تو نہیں تم؟ نہیں شہزادہ سلیم، ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہم یہاں کی رقاصہ ہیں۔ رقص کرتی ہو؟ جی ہاں۔ کیا تم جانتی ہو کہ رقص آزاد شاعری ہے؟ جی ہاں۔ تو کیا تم یہ کہہ سکتی ہو؟ کیا؟ کیا حسن ہے، کیا روپ ہے، کیا جمال ہے؟ تمام مغلیہ سلطنت سن لے، ہم انارکلی کے لیے شعر کہنے لگے ہیں۔ کیا حسن ہے، کیا روپ ہے، کیا جمال ہے، وہ بھیڑ میں بھی آئے تو تنہا دکھائی دے۔ شکریہ۔ اب ہمارے حسن کے بارے میں کچھ کہو انارکلی۔ اس طرح ہی دنیا چلتی ہے، یہ لینے کا دینا ہے۔ شہزادہ سلیم، میری اتنی ہمت کہاں؟ ہمت ہم نے تمہیں کہا توپ چلانے کو کہا ہے، ہم نے تمہیں کہا کہ شیر کہو، کہو ہماری شان میں شیر، ہمارے حسن چندے ماتاب چندے آفتاب کے بارے میں کہو۔ ہماری ماں ہمیں چاند کہتی ہے، وہ کہتی ہے چاند تیرے سامنے کچھ بھی نہیں، تو کہو نا چاند کے بارے میں کیا۔ شہزادہ سلیم، ہمیں کوئی شعر نہیں آتا۔ کیوں نہیں آتا تمہیں؟ ناچنا آتا ہے، گانا آتا ہے، تمہیں ادبی باتیں کیوں نہیں آتی؟ کہو، سنگ مرمر سے تراشا ہوا حسین بدن، میرے بارے میں کہو۔ سنگ مرمر سے تراشا ہوا حسین بدن، دیکھنے والے جسے تاج محل ہے۔ یہاں ہے، یہاں ہے۔ ابھی تم نے مردانہ وجاہت اور حسن دیکھا ہی کر، تم ہمارے والد کو دیکھ کے سمجھی کہ یہی حسن کی آخر ہے؟ وہ تو حسن کی ابتدا ہے، آخر تو ہم ہیں۔
तुम फूलों को बहुत पसंद करती हो। आपके लिए ये फूल तुम पहले सूंघ चुकी हो? जी हाँ। तुम्हें कोई जरासीम इस किस्म की कोई बीमारी तो नहीं? ऐसा ना हो दिल्ली सुबानी की जो आशू चश्म में मुबतला। क्योंकि बहुत बुरा होगा अगर हम काला चश्मा लगा के फिरेंगे, सारी फौज थू थू करेंगे। ये जरासीम का मुकाबला नहीं कर सकते, ये फौज का मुकाबला क्या करेंगे? नहीं शहजादा सलीम, ये बिल्कुल सही है। सही है जी। एक बात और बताओ जी, तीर अंदाजी कर लेती हो? तीर अंदाजी नहीं, जखीरा अंदाजी कर लेती हो? नहीं। दखल अंदाजी कर लेती? नहीं। कोई अंदाजा लगा सकती? अंदाजा किस बारे में? इस बारे में कि मैं इस वक्त तुम्हारे बारे में क्या सोच रहा हूं? नहीं नहीं, बड़े माहिराना सवाल करता हूं मैं, है कि नहीं? बताओ ना, अगर फूलों को कुचल दिया जाए क्या उनमें से खुशबू आए? नहीं। क्यों? वो तो उसकी फितरत है, चाहे मुरझा जाए कुचला जाए खुशबू नहीं छोड़ेगा, यही तो फितरत होती है। तुम फितरी मोहब्बत को नहीं समझती, हम तुमसे फितरी प्यार करेंगे, फितरी। आओ हमारे बराबर में आगे बैठो नारकली। नहीं नहीं शहजादा सलीम, हम तुम्हें मलका का दर्जा देंगे। ऐसे हमारी मजाल कहाँ? तुम्हारी मजाल नहीं, हमारी जुरत है। आपकी जुरत है, लेकिन अगर हमारे प्यार के दरमियान अकबर आजम दीवार बन गए तो? हम बचपन से दीवारें फैलांगते आए, हम ये दीवार भी फैलांग जाएंगे, हम ये फासला मिटा देंगे। तुम ऊपर नहीं आ सकती नारकली हमारी कुर्सी पर, तो हम तो तुम्हारे पास चल के आ सकते हैं। मोहब्बत में कोई छोटा और कोई बड़ा नहीं होता, दोनों एक साथ ही पकड़े जाते हैं। हमारी बातों में तुम्हें मजा भी आ रहा होगा जी। शुक्रिया नारकली, तुमने जितनी दिलचस्पी हम में ली है, अगर तालीम में ली होती तो तुम पूरे जिले में अव्वल आते। अनारकली जी। शहजादा सलीम, वाकई तो बहुत खूबसूरत, हकीकतन तो बहुत प्यारी हो। आपकी हुस्न नजर है, वरना ये बंदी इस काबिल कहाँ? नहीं तो होए होए हसीन, होए हसीन। चले अलग है, क्या है अलग है? शहजादा आलम इसे देखें, इधर खड़े हो आप, इधर आ जाओ, करके देख ले कौन है ये लोग। हाँ कौन है ये, है कौन ये लोग? आप कौन है पहाड़ी गंजे? कौन है आप? और आपकी इतनी जरूरत किस तरह हुई कि आप हमारे महल में मुंह उठा के घुस के चले आए? शहर में नहीं आया हूं। नहीं नहीं आया शहर में? इस शहर में नहीं, हम इस महल में पैदा हुए हैं। शहर की क्या बात करते हो? मुझे देख के पूछ रहे कि तुम कौन हो, कहां से आए हो? कौन और कहां से आए? तुम्हें ये नहीं पता कि हम अपनी फैमिली के साथ आए? मैं पूछता हूं, ये जो तलवारें लेके पर्चियां लेके घूम रहे, लाइसेंस है इनके पास? लाइसेंस है इनके पास? भाई का लाइसेंस भाई, असले का? ये हमारे हिफाजत करने वाले हमारे चौकीदार हैं, हमारी सफाई है। हिफाजत करने वाले ये तो हम लोग के चने बेचेंगे। आप कौन है? मैं तो आपको पहचाना नहीं हूँ। ये इलाका पूरा मेरे हाथ में है, ये हमारे वालिद साहब का फतह किया हुआ इलाका है, तुम्हारे हाथ में कैसे हो सकता है? खाली मुट्ठी है, बस मुट्ठी सवराज की, खाली मुट्ठी खाद में नहीं, कुछ नहीं। ठूक ये लो जाओ। ये नंगे हथियार लेके घूम रहे हैं, जाओ इन हथियारों को कपड़े पहनाओ। थाने चलोगे ना लगे छित्तर, सब कुछ बता दे क्या क्या तुमने किया, क्या क्या तुम लोग करते हो। देखो असला सरेआम लेके घूम रहे थे, असला सरेआम, हमारा असला हम सरेआम लेके घूमेंगे, इसमें क्या? हम इसका लाइसेंस देते हैं, हम ऊपर बैठ के बात करेंगे। बदतमीज बदतमीज, चलो एफआईआर क्या कर रहे हमारे कारो। नाम बताओ, नाम नाम मोहम्मद सलीम उर्फ शेखू। देखो लंबा नाम लिख लोगे ना, लिख लो चलो, मोहम्मद सलीम उर्फ शेखू। शेखू पर्चा कटेगा, और कौन कौन तुम्हारे साथ? मेरे तुम्हारे साथ कौन कौन है? और मेरे वालिद मोहतरम जनाब अकबर आजम बादशाह, मुगलिया सल्तनत के वाली हिंद है वो। इसका मतलब पूरा ग्रो है। हाँ जी ग्रो, ग्रो मेरा जी वो ने, मेरा जी कौन है? मेरा जी वो, मेरा जी कौन? बड़ा डाकू कौन है?
بڑا ڈاکو ڈاکو غصہ اللہ کہے تم مر جاؤ ہم تمہیں بدعا دے رہے ہیں یہ تو لگیں گے نہیں تصویریں اخباروں میں کس کی تمہاری ہمارا دماغ خراب ہو گیا ہے چوکداروں حکم علی جا اگر ہم نے اپنے چوکداروں کو اشارہ کر دیا تو میں تکے کی طرح پرو دیں گے وہ نیچے اگر اس کو میں نے اشارہ کر دیا پھٹے مارتا ہوں تمہارے کو لے جائے گا اس سے بات کرو استاد بد عقل بد نصیب تمہیں معلوم ہی نہیں کہ تھوڑی دیر بعد تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے تمہارا سر قلم کیا جائے گا بعد نماز جمعہ اچھا جی ہاں کیا کیا تم نے کیا ذرا یہ تو بتا دو میں نے کیا کیا ہے کیا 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 تم نے میں نے کیا کچھ تو کیا ہوگا میں یہاں گھومتا ہوں اسلحہ میرا ہمارا اپنا ہے سلطنت ہماری ہے جنگے لڑی ہے بندے مارے ہیں لکھو مجرم نے خود اعتراف کیا کہ میں نے بندے مارے ہیں ایک نہیں ہزاروں مارے ہیں ہزاروں ایک نہیں ہزاروں مارے ہیں یہ ہمارا خاندانی کام ہے یہ ہمارا بندے مارنا ہمارا خاندانی کام ہے بندے اچھا جی اس جرم کو تم کام کہتے ہو یہ جرم نہیں یہ کام ہے یہ تو تمہارا پورا گروہ پکڑا جائے گا اور تم تو پھانسی کے تختے پہ لٹکے لٹکے تم تو نہیں چھٹو گے نہیں تم کر کے کیا بات کر رہے ہو حد آدم گستاخ میزا مار کے تیرا ناریل پھاڑ دوں گا پیپل کا بیٹا ہے یہ کون ہے یہ انارکلی ہے ہمارے محل کی سب سے خوبصورت اور سب سے حسین ترین رقاصہ کاسا لکھو ڈانسر کے ساتھ پکڑ دیا بے ادب پکڑا گیا کا لفظ استعمال کرتے ہو معاملے کے لیے ہمارے لیے یہ تو ہم ڈالیں گے نا لکھو فاش حرکات کرتے ہوئے فاش حرکات لکھو یہ تو ہم نے ڈال لیا نا یہ تو کس طرح لکھا جاتا ہے لکھو یار فی الفا زیڈ فاکین زیڈ لکھو لکھو لکھ رہا ہوں جی اچھا جی تم بھی ساتھ ہو تو تصویر لگی دونوں بھی ساتھ ایسے کر کے تصویر کھینچاؤں ایسے کر کے ساتھ کر کے حد پہ پیر مت رکھو تم اس کے قابل نہیں یہ شاید کا خط ہے یہ جو کر کے کھڑے ہو جاؤ یہ والدہ ماترا کی کرسی ہے پیچھے ہو جاؤ کون سی زبان بول رہے ہیں یہ لوگ میں جو جی زبان بول رہا ہوں تمہیں سمجھ تو آ رہی ہے نا مغلیہ سلطنت کی وہ زبان شہزادے جلال کو آواز دی ہے قہر کو بل کہہ رہا ہے فارو کیا کرے اس کا میرا خیال ہے اپنے محلے چ لے جائیے نو بٹھائے موبائل میں کس چیز پہ بٹھائیں گے موبائل پہ جی موبائل کیا ہے ہاتھی ہے ہاتھی نہیں ہے موبائل ہے گاڑی ہے گاڑی میں ہم کبھی بیٹھے نہیں اور نہ ہم کبھی بیٹھیں گے با خدا ہم اصولوں کے نہیں اپنی ضد کے غلام ہے تمہارا سر کاٹ کے رکھیں گے اور اسے اپنی میز پہ رکھیں گے اور تمہارے منہ میں دیں گے بتاشا بہت دیر ہو جی بہت دیر ہو گئی اٹھو اٹھو بہت دیر ہو چلو شکل غائب انہیں بتاؤ کہ ہم کون ہیں اس گستاخ کو بتاؤ کہ ہم کون ہیں ادھر دیکھو بتاؤ اس گستاخ ایک گھنٹے سے ہمارے گھر بکواس کر رہا ہے اور شاہی خون کو للکار رہا ہے ہم سے تمہارا انتظار کر رہے تھے اسے بتاؤ کہ ہم کون ہیں بس ذرا ڈریس پہننے میں دیر ہو گئی محلے میں گزرا تو سب مجھے بول رہے ہیں کہ ڈریکولا آ گیا یہ انسپکٹر صاحب آئیے تم بھی گاؤں کے آدمی ہو نہیں میں آپ کے علاقے کا آدمی پہچانا نہیں نے ارے تاریخی شہزادہ سلیم وہ بھائی کون سا سلیم کون سا شہزادہ ارے سلیم تاریخ والا شاہ کے بیٹے اس کو تو عرصہ ہو گیا کتابیں پڑھی ہیں میرے سامنے جھوٹ ہے اگر اب ہمیں دقت ہوئی اور تم دور ہوئے اور ہمارے ہاتھ کے اندر نہیں آئے اگر ہمیں یوں ہاتھ کرنا پڑا تو ہم تمہارا سر قلم کر دیں شہزادہ عالم آپ تسلی رکھے ہم بات کرتے ہیں نہیں پرچہ کٹ گیا نہیں پرچہ کٹ گیا کٹ گیا کون سا پرچہ کٹ گیا نا نہیں ارے تم نے پرچہ کیسے کاٹا ہماری بغیر اجازت کیسے کاٹو گے تم پرچہ ہم تمہارا گھٹنا پھوڑ دیں گے بہت ہو گئی آپ آؤ نا انسپکٹر ایک تھپڑ کے چھ چھتر لگے گی چھ چھ تم بدتمیزی اور گستاخی کر رہے ہو ہم تمہیں جانتے نہیں کہ تم کون ہو کہاں سے آئے کیوں نہیں جانتا یہ پولیس کو نہیں جانتا قانون کو نہیں جانتا میں نے آئے نا شہر کے اندر کہاں سے آئے آہستہ آہستہ سب سیکھ جائیں گے پرانے لوگ ہیں نا یہ تم چھوڑو نہیں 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 اب نہیں چھوڑو نہیں اب نہیں چھوڑو اب نہیں چلو نا بس ہماری طرف مت آؤ نہ کرو بس چلو یہ اچھا نہیں ہوگا ویسے یہ پرچہ پھاڑ دے ٹھیک ہے چلو
चलो प्लीज सर। सर नीचे करे दो, मैंने स्नोकर खेलना है। ये लो, तुम हमारे महल में आए हो, कभी ये ना समझना कि खाली हाथ वापस चले गए। ये लो हमारी खानदानी माला। इसका क्या करना है? अरे इसे घर में ले जाके अपनी बेगम को दो, वो पहनेंगे और जमाना उन्हें देखेगा। ओ भाई जान, हाँ जी, ये नहीं चलता यहाँ पे। अरे असली मोती है ये। अच्छा जी, जिंदगी बन जाएगी आपकी। शुक्रिया जी, अदा हो। ये हुई ना अदा वाली बात। चलो जी तस्लीम। हाँ। ए, बंदे बना दो, दो चार और बार खड़े करो। चलो तमीज से बात कर, मैं नासों में नेजा तोड़ दूंगा। ये तो तमीज से बात कर रहे, ये कैसे बात कर रहे, बंदे कैसे रखे हुए लोगों ने? ये दरबार है ना, ये शहर में घूमते रहते, बातें सीख गए कुछ। चलो जी आप आते रहना, आप अच्छे आदमी है, करना करो जी। चेहरा चले आ रह गए थे, हम इस ड्रेस में फंस गए थे। जाओ बाहर जाकर के पहरे दो और किसी को आलतू फालतू को अंदर बताने दिया करो। जो हुक्म माले जा। शेदार सलीम में खुशी की खबर। खुशी की खबर? हाँ जी। शादी के बगैर? नहीं नहीं, वो खबर नहीं, आपकी फिल्म लगी है खुर्शीद सिनेमा में। कौन सा सिनेमा, कौन फिल्म, हम तो कुछ समझ नहीं रहे। अनारकली। अनारकली? हाँ। ये कौन है? किसने हमारी मोहब्बत के नाम के ऊपर ये मजाक किया है? साहिब आलम, ये कौन है? इस तरीके से पूछोगे तो हम तुम्हारी गर्दन उतार देंगे। बाद अब होके पूछोगे ये कौन है? कौन है? तुम्हारे लहजे में एक अय्याशी। बाद अब हो जाओ। कौन है? इस तरह पूछोगे तो हम चौकीदारों को बुला लेंगे। बहरहाल ये मैं आपके लिए अखबार लाया हूं, आप अगर तारुफ करवा दे तो अच्छा रहता। ये गाइड है, गाइड मियां। अच्छा। इन्हें शाही गाइड का खिताब दिया है बहुजूर ने। मेरे बारे में ना बताया ना। ये कौन है? ये हमारी आबरू है। आबरू? इस खानदान की, इस महल की जीनत। कौन है ये? ये अकबर आजम की नूर नजर है और हमारे दिल में रहती है अनार गली। अनार कली, वो वाली। सदा हूँ अपने प्यारी। तुम ये मत कहा करो, तुम कहा करो खता हूँ अपने वालदैन। बहरहाल मैं भारी हूँ, जो भी आएगा मैं आपके सामने पेश करूंगा। अब तुम ही हमारे तमाम इंतजामी अमूर को संभालो। शुक्रिया। मैं तुम पर एतमाद करता हूँ। शुक्रिया। और तुम्हें शाही दौलत से मालामाल करता हूँ। जाओ, फिरोजपुर वाला बंगला तुम्हारा हुआ। साहिब आलम। शहजादा सलीम, यहाँ पे कैसे कैसे लोग आ रहे हैं? हम तो खुद हैरान हैं, हम इंसानी पहली मर्तबा देख रहे हैं। ये वैरायटी है, हमारे दौर में इतने बदशक्ल आदमी नहीं थे। हमारे लिए क्या हुक्म है? आपके लिए हुक्म नहीं, इल्तिजा है कि कभी सलीम की तरफ मोहब्बत भरी नजरों से देखिएगा जरूर। सलीम आपकी एक निगाह करम का मुंतजर रहेगा। ये हुस्न की नजर हम पे पड़ेगी तो शायद हमें भी बाहर आ जाए। जंगे लड़ के थक गए हैं, आप जहनी सुकून चाहते हैं। हमें नजरे है तलवार, किसका दिल है रोके बार। तौबा तौबा अस्तगफार। आओ आओ बुलबुल, कैसी हो? तिरगिट तिरगिट तिरगिटा तिरगिटा तिरगिटा। वाह। टल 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 टा टरिटा टिक टाक टिक जक टिक टाक टिक जक टिक टाक टिक जक टिक टाक टिक जक। हम तुम्हारी तनख्वाह में चार अशर्फियों का इजाफा करते हैं। हजूर, मुझे आपसे शिकायत है। क्यों? बस शिकायत हो गई है, जब से आप इधर आए हैं आपकी नजरों में मेरे लिए वो प्यार नहीं रहा। मसरूफ ही बहुत रहे बुलबुल, आज से हम तुम दोनों को अनारकली की खिदमत के लिए वक्त कर। ओ हजूर, आपके लिए शाही खाने का बंदोबस्त हो गया है, आप आए खाना नोश फरमाए। आए हाय आओ ना। वाला दरोगा दिनदान बाजियाबी की इजाजत चाहता है। तो
زندان کو حاضر کیا جائے، ہم اس کے اوپر بہت غصے میں ہیں، ناراض ہیں۔ داروغہ زندان حاضر ہو۔ داروغہ زندان دروازے میں پھنس گیا، داروغہ زندان کو لات ماری جائے۔ داروغہ زندان حاضر ہو۔ کہاں رہ گئے تھے تم؟ تمہاری وجہ سے ہمیں اتنی شرمندگی ہوئی ہے، تم شاہی جنگل میں بھی آٹھویں نمبر پہ آئے اور کل سے غائب ہو، کہاں تھے تم؟ حضور والا، ہم بھائی گھومنے کے لیے نکلے، ہمیں پولیس نے پکڑ لیا۔ پولیس کیا ہوتی ہے؟ حضور والا، جس ایریے میں ہمارا یہ محل ہے وہاں کے چوکدار۔ چوکدار؟ ہاں، ان لوگوں نے مجھے پکڑ لیا اور تھانے لے گئے۔ تھانہ کیا ہوتا ہے؟ جس طرح ہمارا زندان ہوتا ہے ان کا تھانہ ہوتا ہے۔ قید خانہ؟ قید خانہ، لیکن ہمارے پاس وہ چھتر نہیں ہوتا۔ کیا نہیں ہوتا؟ چھتر۔ چھتر؟ حضور، آپ کو چھتر کا نہیں پتا؟ نہیں، ہمیں قریب رکھتے اس لیے کہ تم ہمارے بچپن کے دوست بھی ہو، لیکن اس گستاخی کا یہ مطلب نہیں کہ تمہیں میں قید خانے لے جاؤں۔ حضور، ہم تو بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا کیا زیادتی کی گئی۔ تفصیل سے بیان کی جائے۔ ہمیں کھانے لے گئے، ہم باخوشی گئے، ہم نے کہا شاید کسی کا محل ہے، کوئی ادھر لیٹا ہے، کوئی ادھر لیٹا ہے۔ میرے جاتے ہی کہنے لگے، آؤ بادشاہو۔ ہم سمجھے ہمیں عزت دی جا رہی ہے۔ اچانک اچانک ایک اندھا سپاہی آیا۔ اندھا سپاہی جس کی بینائی نہیں تھی؟ حضور، اس نے مجھے ڈھونڈ ڈھونڈ کے مارا۔ حضور، اس کے بعد ایک اور سپاہی کی باری لگائی گئی کہ اب تمہاری باری ہے۔ میں نے سپاہی سے پوچھا، آپ کیا کرتے ہیں؟ وہ کہنے لگا، میں پنکچر لگاتا ہوں۔ پنکچر کیا ہوتا ہے؟ حضور، یہاں گھوڑوں کی طرح گاڑیاں چلتی ہیں، جس کے ٹائر ہوتے ہیں اس میں پنکچر لگایا جاتا۔ بس اس سپاہی نے پہلے مجھے ریتی سے ملا، پھر مجھ پہ لوشن لگایا۔ لوشن؟ گلشن کی بہن؟ لوشن لگا کے مجھے پانی میں ڈبا کے کہتا ہے، بچے اور بلبلے کاٹنا۔ حضور، ہم نے ہر کسی کو کہا، یار زبان بھی سیکھ گئے اتنی جلدی کوتوال؟ دو دن سے حضور ان کے ساتھ پھر رہا ہوں، میں جہاں جاؤں میں نے کہا میرا تعلق شاہی خاندان سے ہے۔ مجھے پولیس والے پکڑ کے لاہور لے گئے، شاہی محلے۔ شاہی محلہ کیا ہے؟ حضور، اگر آپ جائیں گے تو آپ کو اپنے کافی واقف نظر آئیں گے۔ کس جگہ؟ وہ کہتے ہیں کوئی انسٹیٹیوٹ ہے، کوئی ادارہ ہے، کیا ہے؟ میرا خیال ہے ادارہ ہی ہے، کیونکہ دو تین کلرک میرے پیچھے آئے تھے۔ لیکن یہ شاہی محلہ ہے کہاں؟ حضور، شاہی مسجد کے بالکل پیچھے۔ تو اب تک کسی کی یہ جرت کیوں نہیں ہوئی کہ وہ شاہی محلہ شاہی مسجد کے پیچھے سے ہٹا دیا جائے، تاکہ وہ محلے کے لوگ مسجد کے نمازی نہ چرا سکے؟ حضور، ایسی کوشش آپ بھی نہ کیجئے گا، کیوں؟ ورنہ آپ بھی رگڑے جائیں گے۔ حضور، میں نے ایک ایک سے کہا کہ میرا تعلق شاہی خاندان سے ہے، انہوں نے کہا قسم کھاؤ۔ میں نے قسم کھائی، مجھے قسم ہے اپنے خون کی۔ تمہاری رگوں میں بھی ہمارا ہی خون ہے، گھبرا مت۔ حضور، میرا باہر نکلنے پہ پابندی لگا دے، میں نے باہر نہیں جانا۔ بچے مجھے چھیڑتے ہیں، میرے پیٹ پہ آ کے یوں کرتے تھے، یہ کیا ہے؟ حضور، میں تو بتا بتا کہ تھک گیا ہوں، کیسے پیٹ کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں نہیں، اس طرح کی چیزوں پہ تو ہم گندم رکھتے ہیں۔ ہمیں افسوس ہے کہ ہم تمہاری صحیح طریقے سے دیکھ بھال نہیں کر سکے۔ اے زندان کوتوال، جی حضور، تمہارے ساتھ جن لوگوں نے زیادتی کی ہے اس کا ازالہ ہوگا۔ بالکل حضور، ہم دیکھ لیں گے اسے سب کچھ ہے۔ جاؤ چوکدار، اور اب کسی بھی قسم کے آدمی کو اندر بتانے دینا۔ جاؤ جاؤ۔ اچھا بھائی، جاؤ، جا رہا ہوں۔ تم بھی جاؤ۔
क्या मुझे डरा रहे हो गुस्ता? हजूर, गालों में बैठ जाओ, आज हम तुम्हें कुर्बत अदा कर रहे हैं। हजूर वो कहां है? कौन? मलका आलिया। वो अंदर नाश्ता तैयार कर रहे हैं। काश हमारी किस्मत में उनके साथ नाश्ता करना लिखा हो। जाओ जाकर के मलका आलिया के साथ नाश्ता कर लो, कहना सलीम ने कहा। जाओ। हजूर इजाजत है? इजाजत है, जाओ। वो भी तुम्हारी माँ की तरह है, तुम उनके बेटे की तरह हो। जाओ जाकर के नाश्ता करो, जाओ। और अपनी निगाहों को साफ रखिया करो, वरना हम तुम्हारी निगाहों में सीखे परो देंगे। नहीं लो, ऐसा गजब ना कीजिए। जाओ, महल का नुकसान भी हो सकता है। हजूर, गुस्ताखी माफ, मैं आंदा मैंने मलका आलिया की तरफ मेरी नजरों से देखा, मुझे माफ किया जाए। आइंदा हम सिर्फ अनारकली को देखेंगे। बात सुनो। जी हजूर। कोतवाल, अब हम एक पैगाम भेजना चाहते हैं दमिश्क की हुकूमत को। जी हजूर। यमन के बादशाह। क्या कहना है हजूर? तुम इतनी दूर कैसे जाओगे? इसके लिए हमने इंतजाम कर लिया है, तुम्हें तोप के अंदर रख के तोप दाग दी जाएगी, ताकि तुम वहां आराम से पहुंच जाओ। जाओ जाकर के सफर की तैयारी शुरू करो। शुक्रिया हजूर। इन लोगों को शाही आदाब का भी ख्याल नहीं है। ये सब हम भी कर सकते हैं, लेकिन हम बंधे हुए। कनीज आदाब बचा लाती हूँ। कनीज, कौन हो तुम? हमने तुम्हें पहचाना नहीं। चलो सलीम, मैं दिलाराम हूँ। दिलाराम, तुम्हारे पैगाम हमें पहुंचाता रहा है घनश्याम। तुम दिलाराम हो ना? हाँ। रक्स करती हो? हाँ। हाँ नहीं, जी कहते हैं। हम शहजादे हैं कि तुम्हारे क्लास में नहीं पढ़ते रहे हैं। शहजादा सलीम, आपको नहीं पता, आप तो मेरे ख्वाबों के शहजादे हैं। ख्वाबों के है ना, हकीकत के तो नहीं। तुम रक्स करती हो? जी। जी आलम पना कहो। जी आलम पना। तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो? क्या पहली मर्तबा किसी शहजादे से बात कर रही हो? नहीं शहजादा सलीम। हमसे पूछो हम क्यों घबराए हुए? आप क्यों घबराए हुए? हमने अब्बा हुजूर का पजामा पहन लिया और हम चक्कर में हैं कि कहीं उनकी नजर ना पड़ जाए। शहजादा सलीम। हाँ? हम आप पे जान छिड़कते हैं। हम आप पे पुल की पत्तियां छिड़केंगे, इत्र छिड़केंगे। जो हमें एक बार वफा करे, हम उसमें अपनी जिंदगी निछावर कर देते। कहो क्या चाहिए, मांगो क्या चाहिए, बोलो। जो हमारे पास है सब कुछ तुम्हें अता कर देंगे। आप हा? अपना आप तो हम किसी को दे चुके हैं। किसको? अनारकली को। अनारकली को? अनारकली को हम अपना दिल दे चुके हैं। दिलाराम, तुम लेट हो गए। ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा हो चुका है। नहीं शहजादा सलीम, हम आपको पाकर ही रहेंगे। आप हमें पाकर रहेंगे और हम आपको खोकर रहेंगे। ये क्या कह रहे हैं आप शहजादा सलीम? मेरा दिल टूट जाएगा। अपने दिल को मत तोड़ो, अकल का दामन हाथ से मत छोड़ो। दिल वही करता है जो उसकी किस्मत के अंदर फैसला होता है। आप मेरी किस्मत में हैं। नहीं हूँ। आप हैं। नहीं, मैं क्या हूँ? किसी और का मुझे सोचता कोई और है। मैं ख्याल हूँ, किसी और का मुझे सोचता कोई और है। आप ये क्या कह रहे हैं शहजादा सलीम? मैं किसी की दस्त दुआ में हूं तो किसी की लफ्ज तलब में हूं। मैं प्यार हूं किसी और का, मुझे चाहता कोई और है। जिले सुभानी, मेरा क्या होगा? हम तुम्हारी शादी शाही हबशी से करा देंगे। क्या कह रही हैं आप? शाही हबशी बड़े अच्छे नक्शो निगार का, यमन का रहने वाला। ये आप गलत कर रहे हैं। हम तुम्हारे बारे में आप सोच भी नहीं सकते, ये गुनाह होगा। क्यों जिले सुभानी? इसलिए कि तुम किसी की अमानत हो, हबशी की अमानत। ये आपका फैसला है। मेरा फैसला बस यही है कि हम आपके हैं। आप इतना हमें मजबूर ना करें कि हम अनारकली के साथ दोगलापन कर जाएं। आप
آپ ہمیں بہکانے کی کوشش کر رہی ہیں، ہم بچے ہیں، ہم بہک جائیں گے، اور ہم بہک گئے تو پھر ہم واپس نہیں آئیں گے، پھر ہم بہت آگے نکل جائیں گے اور اس کام کے ماہر بن جائیں گے۔ مجھے یقین ہے آپ ہم سے بہت پیار کرتے ہیں۔ آپ نے کیسے سمجھا؟ بس کیسے؟ آپ کی آنکھیں بتا رہی ہیں۔ ہماری آنکھیں کہہ رہی ہیں شب رات کا فسانہ؟ کبھی کہا نہ کسی سے تیرے فسانے کو، نہ جانے کیسے خبر ہو گئی زمانے کو، ہم تو چپ چاپ گئے تھے ملنے۔ اچھا تو ہماری آنکھوں سے تمہیں کوئی پیغام ملا ہے؟ اس پیغام کو اپنے پاس رکھو، وہ غلط پیغام ہے۔ یہ آپ کا آخری فیصلہ ضلع سبحانی؟ نہیں آخری تو نہیں ہے، تقریباً آخری۔ ہم تمہیں مایوس بھی نہیں کرنا چاہتے۔ ٹھیک ہے، ہم آپ کے فیصلے کا انتظار کریں گے، اور ہاں اگر ہم نے آپ کو نہ پایا تو ہم اس دنیا کو چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ پلیز جہاں بھی جانا مجھے پتا دے کے جانا، ہم تم تک پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ تسلیم، ہر عورت چاہتی ہے شہزادے سے شادی ہو جائے۔ شہزادے اتنے فالتو تو نہیں ہے، اتنی عورتوں سے میں کیسے شادی کر سکتا ہوں؟ یہ تو میرے لیے الجھن کا باعث ہو جائے گا۔ نگاہ روبرو سلطان ہند اکبر اعظم اور ملکہ عالیہ تشریف لاتے ہیں۔ ضلع سبحانی، اندھیرا بڑھتا جا رہا ہے، ہم کیا جلائیں گے؟ ہاں میرا خیال ہے ایک کرسی جلا لیتے، رات تو گزر جائے گی۔ آپ میری کرسی کے پیچھے کیوں پڑ گئے ہیں؟ ضلع سبحانی، ہر فساد کی جڑ یہ کرسی ہے، اگر کرسیاں جلا دی جائیں تو حوث کی آگ ختم ہو سکتی ہے، کرسیاں جلا دی جائیں تو تکبر ختم ہو سکتا ہے، کرسیاں جلا دی جائیں تو غرور ختم ہو سکتا ہے، کرسیاں جلا دی جائیں۔ اگر کرسی جلا دو گے تو ہم کہاں بیٹھیں گے؟ میں آپ کے لیے پٹھرے کا انتظام کروں۔ آپ فرش پہ رہنے کے لیے سوالی؟ فرش پر ہم کیسے بیٹھیں گے؟ شاہی روایات، شاہی روایات کا پیچھا چھوڑ دیجئے ضلع سبحانی، پلیز۔ شیخو یہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ یہ تم کس قسم کی باتیں کرنے لگے ہو؟ ہم دو تین دفعہ باہر گئے، جو لفظ سیکھ لیے اور کیا کیا ہم نے، آپ تو ہمیں باہر بھی نہیں نکلنے دیتی امی جان۔ بالکل باہر مت جانا، باہر کی دنیا کا کوئی پتہ نہیں ہے شیخو، ہمارا دل گھبراتا رہتا ہے۔ بس ٹھیک ہے، آج کے بعد فرمان جاری کیا جاتا ہے کہ شیخو محل سے باہر نہیں جائے گا۔ شیخو محل سے باہر نہیں جائے گا، ٹھیک ہے؟ شیخو محل سے باہر نہیں جائے گا تو پھر کہاں جائے گا، بتائیے، جواب دیجیے۔ ہم نہیں جانتے میری جان، لیکن بس آپ محل سے باہر مت جائیے گا، آپ کو آپ کی ماں کی قسم ہے۔ کتنی بڑی قسم دے دی ہے امی جان۔ شیخو، ابا جان ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ہم باہر نہیں جائیں۔ ٹھیک ہے شیخو، لیکن رات گزارنے کا انتظام کیسے ہوگا، اندھیرے کیسے دور ہوگا؟ ہاں یہ تو مسئلہ ہے، ہم یہی تو بات کر رہے ہیں، اندھیرا بڑھتا جا رہا ہے، کیا ہو کہ روشنی ہو؟ باہر تو ستر روشنی ہے، باہر عجیب و غریب گاڑیاں بھی چلتی ہیں ابا جان۔ کس قسم کی؟ آپ جا کے دیکھیں تو صحیح، اس میں سے آواز نہیں کرتی، پے پے یہ آواز ہے۔ ضلع سبحانی، انہوں نے گاڑی میں کیا رکھا ہوا ہوگا؟ ہمیں نہیں معلوم، میرا خیال ہے مٹھو بیٹھا ہے ان کی گاڑی میں۔ یہی ہماری رعایا ہے، ہم اپنی روایات برقرار رکھیں گے۔ گائیڈ آ گیا، بھائی صاحب سلامت، جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں؟ کہو، وہ کون ہے؟ آپ کی ماں ہے۔ یہ ہماری ماں ہے، اسی طرح تمہاری ماں ہے، اے بے نور چہرے والے انسان۔ آداب ملکہ عالیہ، رعایت کی ماں ہے ملکہ عالیہ۔ جی کہو۔ بادشاہ سلامت، ہم نے آپ کا رات گزارنے کا پروگرام بنا دیا ہے۔ کیسے؟ ہم نے سوچا ہے کہ آپ کے محل میں کیبل لگوا دیا جائے۔ کیبل؟ یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ سب کچھ کیا ہے کیچڑ کے منہ والے؟ یہ سب کیا ہے؟ شہزادہ سلیم، آپ کو گھر بیٹھے ساری معلومات ملتی رہے گی اس کے ذریعے۔ ہاں جی، انٹرٹینمنٹ ہے وہ۔ کیا ہے؟ پتا نہیں، انٹرٹینمنٹ، ہاں تفریح، تفریح، تفریح۔ ہاں جی، کیبل والے کو میں ساتھ لایا، اگر کہو تو بلوا لیں۔ بات سنوا لیں اور ہمیں بتایا جائے کہ وہ کیا ہے۔ شیخو، ہاں کیبل کے ذریعے کہیں ہمارے محل میں سازش نہ ہو رہی ہو۔ ہاں
یہ کیبل کی جو سرنگ کا نام کریں نہیں نہیں آپ دیکھیں گے تو سمجھ میں آ جائے گا آپ اسے بھیجے بھیجے کیبل والے کو حاضر کیا جائے کیبل والے کو حاضر کیا جائے کیبل والا حاضر ہو یار جلدی جلدی مجھے وہ جگہ بتاؤ جہاں پہ میں نے کیبل فٹ کرنی ہے پہلے آداب کرو اکبر بادشاہ کھڑے ہیں کیا کروں آداب ہلو اوڑ جڑو انہیں روکو گائٹ یہ شاہی ہاتھ ہے ہر ایک سے ملا کر نہیں سکتے ہم ارے وہ انگریزی نہیں جانتے آداب کرو خالی وہ اکبر بادشاہ یہ شہزادہ سلیم ہے کون بادشاہ ہے وہ سینٹر والے وہ تو کسی مزار کا کوال لگتا ہے مجھے استاد تمہیں معلوم نہیں کہ تمہیں کس کس مقام پہ نیزے مارے جائیں گے ہماری فوج ہر لمحہ تیار رہتی ہے یہ وہ بچے جو ہمارے اشارے کے منتظر ہیں یار تم لوگ تو رنگین جلاد ہو یار خبردار اگر تم نے ابا جان کی شان میں کوئی گستاخی کی ہم مر گئے ہیں کیا یہ آپ کی ابو ہے ہم ذل سبحانی ہے حد ادب یہ کون سی زبان بول رہا ہے یار یہ ارے یار یہ شاہی زبان ہے یار تم لوگوں کو اس زبان کا کیا پتا کیونکہ تمہارے اندر تو کوئی ادب رہا ہی نہیں تمہارے اندر نہ ماں کا ادب ہے نہ باپ کا ادب ہے نہ تم لوگوں کو بات چیت کرنے کا ادب ہے نہ جانے کہاں سے تمہیں ادب سیکھا رہے ادب کرے تم نے بیڑا غرق کر دیا ہے اپنے ماں باپ کی تنظیم نہیں کرو گے ان کی تعظیم نہیں کرو گے تو عزت کہاں سے ملے گی تمہیں یار یہ مجھے تمیزیں نہ سکھاؤ مجھے بتاؤ میں نے کیبل کہاں پہ فٹ کرنی ہے اور تم کو پتہ ہی نہیں ہے میں کتنی کیبل میں کیبل دینے میں بڑا مشہور ہوں میں آپ کو پتا ہے 100 چینل ہوتے ہیں 100 چینل وہ کیا ہوتے اس کو چینل کا نہیں پتا ہوا یہ کون ہے کون سے قبر مسیح کا بندہ ہے یار قبر مسیح کے بچے تم نے کہا میں فرعون کے ساتھ شطرنج کھیلتے ہوئے دیکھا ہے شہزادہ سلیم ہے وہ استاد اچھا آپ شہزادہ سلیم ہیں جی ہاں ہم شہزادہ سلیم ہیں یہ ہمارے والد اکبر بادشاہ اور ہماری ماں ہے وہ ملکہ عالیہ جودا بائی اچھا شہزادے کیبل پھر کتنے فٹ کریے بے ادب سلیم انسان تمہاری یہ تمیز کی ادب تمہارے تمیز آپ منی کے اوپر تم نے ہاتھ اٹھایا ہمیں جرت کی چچ کرنے کی ہمارے ماں باپ نے ہمیں بوجھو نہیں کھلایا ڈر کے مارے کہ کہیں ہمیں غصہ نہ آ جائے شیخو اس کے ہاتھ سے یہ ہنٹر اس کے ہاتھ سے یہ ہنٹر پکڑ کر اسی کو مارا جائے یہ ہنٹر نہیں ہے جناب یہ کیبل ہے کیبل آپ کو پتہ ہی نہیں کیبل ہے 100 چینل آتے ہیں آپ 12 بجے سے پہلے ذرا جم کے دیکھیں 12 بجے کے بعد کھل کے دیکھیں کیا گفتگو کر رہا ہے کھل پہ دیکھیں جم کے دیکھیں وہ سارا سیاسی پروگرام آتا ہے نا اس پہ ہاں ایم ٹی وی وی چینل انجوائے اللہ کی قسم میں جب بھی چینل دیکھتا ہوں نکلے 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 کیا یار کیا ہوتا ہے فٹ بال کا میچ آتا ہے یار امی حضور آپ اندر تشریف لے جائیں یہ نن پنے پہ اتر آیا سلیم زبانی ہمیں اجازت دی جائے اجازت آداب یہ کیا ہو رہا ہے تم اس قابل نہیں ہو کہ تمہارے سامنے عورتیں رہیں نہیں نہیں میں وہ بات نہیں کر رہا آپ نے کیبل لگوانی آپ نے تو بجلی نہیں لگوائی ابھی تک آپ اس فیوز بلب پہ گزارا کر رہے ہیں نہیں وہ بجلی کا انتظام میں نے کروا دیا تھا تم صرف کیبل فٹ کرو صاحب عالم کیبل کہاں سے لگوانی یہ بتا دیجیے یہ تم بہتر جانتے ہو ہمیں تو یہی نہیں پتا کہ یہ چیز کیا ہے چیز کیا ہے یار یہ کون ہے یار یہ وہ نہیں ہوتی پتلیاں جنہیں پیچھے کوئی نچارا ہوتا ہے ٹھکا ٹھیں ٹھکا ٹھیں ٹھکا ٹھیں ٹھکا ٹھیں بے علم انسان ہم سب پتلیاں ہیں نچانے والا تو اوپر ہے سب کی جوڑیاں اس کے ہاتھ میں ہیں وہ نچا رہا ہے وہ دکھا رہا ہے تماشا دنیا کو سب کو ویسے باتیں آپ بڑی ذہانت کی کرتے ہیں کپڑے آپ نے توائفہ والے پہنے ہوئے ہیں اس کا جواب ہمارے پاس بہت اچھا ہے ہم اگر یہ کہہ دیں کہ تمہاری والدہ اتار کے گئی تھی لیکن ہم ایسا نہیں کہیں گے کیونکہ ہم ادب اور ملوج ادب رکھتے ہیں بات چیت کے اندر ایک دھیان رکھتے ہیں دھیان رکھتے ہیں لیکن یہ کپڑے یہ کہاں سے پکڑ کے لائے ہو یار کیا ہمیں پکڑ کے نہیں جائے ہم تو کتے ہیں سر میں کیوں
کو یہاں نیچے لٹا کے اس کے اوپر نیزہ بازی کی ہمیں نیزہ دو یہ لیجیے پکڑو ہمیں نیزہ دو پھیلو ہم نیزہ اس کی ناکوں سے نکالیں گے اور الٹے ہاتھ پہ اس کے کان کی طرف مڑ جائیں گے سزا دی جائے سر میں نے آپ کو دیکھا ہوا ہے آپ کی چینل میں آتے ہیں نیشنل جیوگرافک میں اور ہم وہاں پر سور مارتے ہیں سر یہ آپ کے ساتھ جو کھڑا ہے یہ بھی آتا ہے ہر پانچ منٹ بعد چوہا پکڑتا ہے خوب یار تمہیں جس کام کے لیے لایا وہ کام کرو تو کیبل تمہیں جتنی مرا کی تھی سب واپس لیتے ہیں کیوں بس اور ہمارا لباس اتار کے جانا کیا ہوگا شہزاد سلیم اس لیے کہ یہ بکواس کر رہا ہے یہ شخص یہ بس یہ سمجھا نہیں ہے آپ کو پہچانا نہیں ہے آؤ میرے ساتھ میں تمہیں بتاتا ہوں کیبل کہاں لگوانی ہے چلو مجھے بتاؤ لیکن ایک سوال کا جواب دے سرکار سوال کا جواب تیری کی ہماری کیا تمہاری مجال کے ہم سے جواب پوچھو نہیں یہ آپ نیچے کھڑے ہیں یہ لنڈی کو تو کیوں بٹھائے ہوئے ہیں اس مستاق کو لے جاؤ اور اسے پانی میں ہوتے دو چلو اوئے یہ مجھے کیا ہوتے دے گا اس کا تو اپنا سرکٹ چھاٹ ہے شیخو یہ کیا ہو رہا ہے ہم پتہ نہیں کس جگہ پر آ گئے ہیں ہمیں ابھی تک یہی نہیں پتہ چل رہا ہے کیبل آ گئی ہے شیخو یہ کیا چیز ہے جو ہاتھ میں اٹھا رکھی ہے شہزادہ عالم یہ کچھ نقشے ہیں نقشے نہیں ہیں بیٹے یہ اخبار ہے اخبار کیا ہوتی ہے اخبار خبریں اطلاع منادی جو ہمارے دو دور کے اندر ڈھول پیٹ کے کی جاتی ہے یا چھاپ کے کی جاتی ہے ہم نے اپنے استاد سے اردو زبان بھی سیکھی ہے فارسی بھی سیکھی ہے بہت ہو ہم پڑھ سکتے ہیں سنا سیاسی خبریں ہیں کچھ اچھا تو اس ملک کا نام واقعی میں پاکستان ہے پاکستان میں سیاست بڑھتی جا رہی ہے ہر شخص سیاست کے بارے میں سوچتا ہے کوئی کسی کے گھر شام کو چائے پی لے تو باہر نکل کے کہتا دیکھا کیسی سیاست سے چائے پی کل لوگوں نے فرشتوں کے ساتھ سیاست کری مردے کی جگہ پتلا دبا دیا اور پھر ہنسنے لگے کہ اب فرشتہ اس سے کیا پوچھے گا ٹینشن دیتے ہیں ٹینشن لکھا ہوا ٹینشن دیتے ہیں ٹینشن یہ کیا ہوتی ہے ٹینشن پتہ نہیں کیا ہوتی ہے شاید کوئی دوائی ہے بڑی بڑی اچھی خبریں ہیں تجارتی خبریں بھی ہیں سناؤ پتہ نہیں کیا بھاؤ لکھے ہوئے ہیں یہ بھاؤ ہیں کیسے قیمت ہے کس کی یہ سیاستدانوں کی ہے پتہ نہیں ہم کچھ اس کے بارے میں کہہ نہیں پا رہے سمجھ نہیں پا رہے سمجھ جائیں گے تو آپ کو پورا بتائیں گے شہزادہ سلیم وہ کیبل والا کیبل لگا رہا ہے میں ذرا باہر کا راؤنڈ لگا کر آتا ہوں آداب یہ اچھا ہے اچھا ہے اگر یہ انسان ہوتا بہت خوب اچھا کل ملیں گے جوان کیا ہو رہا ہے ہم تو کہتے ہیں ابا جان جو کچھ بھی ہو رہا ہے اسے تماشا سمجھ کے دیکھتے رہیے نہیں ایسا نہیں ہو سکتا ایسا نہیں ہو سکتا پھر آپ اونٹ پہ بیٹھ کے ریگستان میں نکل جائیے کیا کہہ رہے ہو شیخو ضلع سبحانی جی ہمارا چائے پینے کو دل کر رہا ہے جانی کیا کریں ہم اب ہم چائے کا انتظام کریں گے میں ابھی پانچ منٹ میں گھوڑے پہ جاتا ہوں کیلیاں سے پتی لے کے شیخو کینیا ہمارے قریبی تو بغل میں تو تھا پہلے تم باہر کہیں نہیں جاؤ گے بات یہ ہے ضلع سبحانی کے دودھ ختم ہوا ہوا ہے ارے ملکہ عالیہ آپ کو فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں دودھ والا ہم اپنے ساتھ لائے ہیں بادشاہ سلامت وہ کون ہے شکل سے تو تمہارے علاقے کی لگ رہی ہے ہماری کنیز ہے گستاخ اچھا کنیز اور تم بارے میں بار بار مت پوچھو ہمیں ذہنی تکلیف ہوتی ہے کیونکہ ہمارا یہ کام ہمارا ہے صاحب عالم دودھ والا اگر آپ چاہیں تو اندر آنے کی اجازت مانگ رہا ہے حاضر کیا جائے میں جاؤ کیوں ہمیں جانے دو چلو دودھ والے کو بلایا جائے دودھ والا حاضر ہو دودھ والے حاضر ہو جائے تم تو کہہ رہے تھے ادھر کوئی کرایہ دار آیا مجھے پتہ نہیں کدھر لے آیا تو چاہے آدمی کرایہ دار نہیں ہے اس طرف کھڑا کرو ادھر آ جاؤ تمہیں معلوم نہیں کہ تم کہاں آ گئے ہو یہ کیا پہنا ہے جو سلا ہی نہیں ہے یہ ہمارا لباس ہے ہمارے لباس کے بارے میں کوئی بات نہ کریں دودھ لیں اپنا کا چھوڑے
شہزادہ سلیم اور ہے یہ شخص جو اس طرح بات کر رہا ہے یہ دودھ والا ہے جی دودھ والے گستاخ تمہاری یہ مجال کتنی بھینسے ہیں تمہارے پاس یار یہ کون لوگ ہیں ایسے لوگ انڈیا کی فلموں میں ہوتے ہیں بھگوان چھٹیاں دے آئے نے بدتمیزی گست نیزے والے اگر اب تم نے کوئی غلط بات کری تو نیزہ تمہارے جسم کے آر پار ہوگا وہ ٹھیک ہے مگر بھائی بات سیدھی کرے نا آپ یہ تو نہ کہنا پیسے کتنے ہیں پیسے جتنی بھی ہے ہم پوچھ رہے ہیں تعداد بتاؤ کتنی ہے کیوں آپ ٹیکس والے ہیں 100 بھینسیں ہیں ہماری اس کی بھینسیں خرید کے مار دی جائے ہاں مار دی جائے بھینسیں چل بے کیوں مار دی جائے خرید کے مار دی جائے آپ پیسے دیں تو مار دیں ٹھہرو کیوں ٹھہرو تمہیں شاہی محل میں ہم نے جگہ دی جی یہ کیا بکواس کر رہا ہے ہم سامنے بیٹھے ہیں کون ہے یہ اسے بتاؤ کہ ہم کون ہیں تو بادشاہ سلامت آپ اپنی بکواس بند کریں گے تو میں کچھ کہوں شرفیاں ملتی رہیں گی ارے ہم تو ایسے لوگ ہیں جو گاہ کے دودھ بیچتے ہیں کیسے ایسے یہ دودھ دیکھا آپ نے میرا میں آپ کو دودھ بھی دکھاتا ہوں یہ بڑی بات ہے وائٹ کلر میں یہ میرا خیال ہے تم اپنی بھینس کا علاج کراؤ لینا کتنا ہے آپ بتائیں میں دیتا ہوں اس میں سے کیا لیں گے بڑی بڑی کھائی کیا ہے دودھ ہے دودھ یہ شاہی محل ہے ہمیں منو کے حساب سے دودھ چاہیے دودھ والے منو کے حساب سے کیوں جی ہمارے یہاں افواج بھی ہے مگر ہم پہ الزام ہے کہ تم دودھ میں پانی ملاتے ہو مگر میں نے کبھی دودھ میں پانی نہیں ملایا جب ملایا پانی میں دودھ ملایا بہت اس دلچسپ بات پہ کوئی بیوقوفی ہنسے گا اگر پانی میں تم دودھ ملاؤ گے تو ہم دودھ پتی کی نظر پیئیں گے بادشاہ سلامت دودھ پتی نہ پیو کپی پیو کپی تمہیں ہوش آئے کہ تھی اپنے ہی سنتلت کھولی کپی کیا کپی کیا شاہی کاوا ضرور لانا دو دن سے امی کہہ رہی ہیں کہ انہیں شاہی کاوا پینا ہاں امی کو نہ پلائیں گی ادھر آئے پھر تم پھر سڑنے پھر بولا ہو جائے بادشاہ سلامت ہمارا سر جکڑا جا رہا ہے اس آدمی کی وجہ سے چلو اٹھاؤ اپنا سامان سامان اٹھاؤ اور کل سے دودھ سپلائی شروع کر دو کل سے دودھ تازہ دودھ چاہیے ان کو اصلی میں تو کہتا ہوں میں دو مجھے انہوں نے منہ تکرا دینا آپ ہی موک لین کے انہوں نے تم یہاں جانور باندھ دو ہاں جگہ بہت ہے محل میں ہم تمہیں اس کی قیمت دے دیں گے بس ٹھیک ہے جانور میرے پاس ہیں ہاں
जाओ। दूध दूध वाले को जाने का रास्ता दिया जाए। कितना दूध चाहिए? बहुत बड़ा महल है, एक छिटांग दे जाना। हाँ बादशाह सलामत। क्या है? अगर जान की अमान पाऊं तो कुछ अर्ज करूं? कहो। एक सिगरेट ही दे दो यार। मजाक करते हैं, नोक झोंक के आदि हैं ये लोग। कहाँ ले आए हो चेकू तुम हमें? सिल्ले सुभानी लाए तो आप हैं, हम तो आपके साथ हैं, आपके पार्टी के आदमी हैं। हमें क्या पता था कि यार ये कुछ हमारे साथ होगा? सिल्ले सुभानी कहो। हमारे सर में बहुत दर्द हो रहा है, ये शाहिद तबीब कहाँ चला गया है? शाहिद तबीब बीमार है, हमने उसे कल अस्पताल दाखिल कराया। अस्पताल? हाँ, वो क्या कर रहा था? उसने यहाँ पानी पे, पता नहीं यार पानी में क्या मसला है। क्या मसला है? पता नहीं, आंखों की बीमारी चल रही है। मेरे तो खुद सर में दर्द हो रहा है। शेखू तुम अस्पताल गए थे? हाँ, मियां यहाँ एक अस्पताल नाम की चीज है जिसके ऊपर बहुत बड़ी बिल्डिंग है। अच्छा। जहाँ लोग तड़प रहे थे, कुछ सफेद कोट वाले उनसे कह रहे थे जाओ जाओ कहीं और जाके इलाज कराओ, और उनको लोग कह रहे थे डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब, और वो इतना इतराते फिर रहे थे जैसे उन्हें कभी मौत नहीं आनी। हाँ जी, कुछ गरीब लोग रो रहे थे हमें दवाइयाँ दिला दो, हमें दवाइयाँ, लोग उनको दवाइयाँ नहीं दिला रहे थे। ये कैसा इंतजाम है हमारी समझ में नहीं आ रहा। हमें तो कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है। जिले सुबानी, ये आपने कैसी दुआ मांगी है? ये हम कहाँ आ गए? ये हम किस मुसीबत में फंस गए? वहाँ पे हमने औरतों को मर्दों को देखा, वो खून बेच रहा है। खून? एक आदमी हमसे कहने लगा गुर्दा खरीदोगे? अगर यहाँ पर लोग गुर्दा बेच रहे हैं, खून बेच रहे हैं, जमीर बेच रहे हैं, ईमान बेच रहे हैं, तो इसका मतलब है बहुत बेरोजगारी है। ये क्या हो रहा है? दवाइयां नहीं मिल रही, रियाया के साथ ज्यादती हो रही है, हमारा दिल खून के आंसू रो रहा है, मगर अफसोस हम कुछ नहीं कर सकते। हम तो कर सकते हैं। क्या? हम तंग कर सकते हैं। हमने सोच लिया है कि हम पूरे ये शहर घूमेंगे, यहाँ की मालूमात लेंगे, और यहाँ के लोगों को हम चाहेंगे कि उनको हकीकत से आगाह करें कि तुम्हारा हक है। सही है। हमारा तो सर में दर्द हो रहा है। हमारे भी सर। आप सर उतार के रख दे। हजूर, हमारा कमरा बदलवा दीजिए। अभी हम अपनी खिड़की में खड़े थे, एक बाबा गुजरा, कहता कुप्पी छिक से। कौन है? हमने दूसरी मरतबा ये कुप्पी का लफ्ज सुना है। ये जवाबदारों। जी हजूर। कल तुम कुप्पी पी के आना, हम देखेंगे इससे होता क्या। हजूर ये जुल्म ना करें, वरना वो उधर होंगे तो वो इधर हो है। फिर पिलाओ यार। हजूर बंद करो। कोई फायदा नहीं हो सकता, मैं आज पी के आऊं क्या हो गया? दारोगा हजूर हमारा कुछ करे, हमारे साथ जो हमसाए रहते हैं वो जीप से हैं, उनका लड़का रात तैयार होके मुझे कहने लगा ओए आओ पूंडी करके आए। ये सब लफ्ज हमारे लिए बिल्कुल नए हैं अब्बा हुजूर। ये पूंडी क्या होती है? ये भी करके देखेंगे। मुझे लगता है कोई अच्छी चीज है ये। हाँ, इस मुल्क में इतनी आम है, जाहिर है कि लोगों इतना इस्तेमाल करते हैं, कोई ना कोई चीज की वजह होगी। मुझे लगता है कि इनका कौमी खेल है ये। जी हाँ, जिसका फाइनल में कल खेल रहा था तो आप ऊपर से आ गए। भाई हमारे सर में दर्द हो रहा है और इन चौकदारों के आवाजों से हो रहा है। आप जाके आराम फरमाए। हाँ आराम फरमाए। आप आराम फरमाए। बस भाई बस बस, बहुत सर में दर्द हो गया तुम्हारी आवाज से। कोई शोर नहीं मचाएगा, खबरदार अगर कोई बोला तो। जवाबदारों। जी हुजूर। अब्बा हुजूर के सामने ऊंची आवाज में बात मत क्या करो, समझ में आ गया? ठीक है आदित्य, खबर क्या करो, जाओ जाके हमारे घोड़े पे कपड़ा मारो। घोड़े पे शहजादा सलीम जी, आपका जो महल है उसके कागजात है? महल के कागजात है? महल के कागजात क्या क्या मतलब? महल के कागजात वो क्या होते? कागज होते हैं, जैसे मकान के कागज होते हैं, गाड़ी के कागज होते हैं, मोटरसाइकिल के कागज होते हैं, इसके महल के कागजात है? नहीं, ये तो हमारी जो जति पुष्टि जायदाद है, इसके कागज से क्या ताल्लुक है? प्रॉपर्टी वाला आया, प्रॉपर्टी डीलर, वो कह रहा है कि ये नाजायज है। ये नाजायज है महल, किसी वक्त भी तोड़ सकते हैं गवर्नमेंट वाले, समझ गए ना? वो पेपर आपके बनाएंगे,
اب میں ان کو بلاتا ہوں، آپ ان سے اپنے کاغذات بنوا لیجیے۔ بلاؤ نا، پیش کرو، کون ہوتے ہیں ان کے کاغذات کا پوچھنے والے؟ پراپرٹی ڈیلر کو بلایا جائے۔ پراپرٹی ڈیلر حاضر ہو، پراپرٹی ڈیلر حاضر ہو رہے ہیں۔ نہ بلا اندازی نہ انتظار، بغیر کسی سوال کے بنا ہے مالدار۔ ٹیلی فن 0900-786-01۔ جی ہاں، اب آپ کسی سوال کا جواب دیے بن سکتے ہیں مالدار۔ بس ہمیں ایک فون کال کیجئے اور اپنا لکی نمبر ہمیں بتائیے۔ اگر آپ کا لکی نمبر ہمارے دیے ہوئے نمبر سے میچ کر گیا تو سمجھ لیجئے کہ آپ بن گئے مالدار۔ 100 سے لے کر 50 ہزار۔ ایک دن میں 2 بار کال کیجئے، بار بار ابھی کال کیجئے۔ 0900-786-01۔ کیا بھائی؟ ارے واہ بھائی واہ، ہاں یہ محل تو بند ہے یار۔ بس میں نے کھول لیا۔ اچھا یہ لو، ارے واہ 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 واہ، کون ہے یہ؟ ارے پہچانا نہیں۔ نہیں کون ہے؟ ارے شہزادہ سلیم ہے، شہزادہ سلیم۔ نہیں کہہ رہے یار، قسم سے۔ کیا کہہ رہے یار؟ دیکھو آپ کو کوئی مان ہی نہیں رہا۔ شہزادہ سلیم؟ ہاں نہیں پہچانا۔ نہیں نہیں میں نے نہیں، بادشاہ۔ او بادشاہ، بادشاہ شہزادہ سلیم، یہ اسی ہاتھی پر بیٹھ کے سیر کرتے ہیں۔ ہاں جی، واہ واہ واہ، شہزادہ سلیم ہے۔ آپ کون ہیں؟ جی میں پراپرٹی ٹیکس کے آفس سے آیا ہوں۔ ہاں جی، آپ کی یہ اسیسمنٹ بھی کرنی ہے اور دوسرا یہ کہ میں ایک اور تجویز بھی آپ کو دینے والا ہوں۔ کیا تجویز ہے آپ کے پاس؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ اپنی یہ پراپرٹی کا ٹیکس ادا کریں اور اپنے کاغذات بنوائیں۔ میں آپ کے کاغذات تیار کر سکتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ادب کا ملوز دکھاتے رکھو، سرکار ٹیکس لیتے ہیں، ٹیکس دیتے نہیں۔ یہ کون لوگ ہیں؟ کیا ہوا ہے، دماغ گھرا ہوا ہے ان کا؟ یار آپ کون ہیں یار، کیوں بیچ میں؟ جب دو آدمی تمیز سے بات کریں آپ، ہمارے دربار میں نہ آپ عذاب بجا لائے۔ اور یہ کیا پہن کے آئے ہیں؟ دونوں دونوں ٹانگے نظر آ رہی ہیں۔ بھائی پینٹ ہے، پینٹ ہے، کیا ہو گیا؟ وہ کچھ بھی ہے، شانٹ ہے، شانٹ ہے، مجھے کیا پتا کیا ہے۔ ہم یہی پہنتے ہیں، یہ تمبو شمبو ہم نہیں پہنتے یہاں۔ ادے ادے گستاخ، ابھی یہ تو مارو گا اگر سیدھا ہوگا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں یہ؟ اصل میں میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو ٹیکس آپ کو دینا پڑے گا۔ کیوں؟ پراپرٹی کا ٹیکس ہوتا ہے، اتنا بڑا محل بنایا ہو آپ نے، اس میں رہتا ہے۔ ہم جب اپنی رہائش سے ٹیکس لیتے ہیں تو ہم انہیں کچھ دیتے بھی ہیں۔ آپ لوگ بتائیں، آپ ٹیکس لیتے ہیں، آپ دیتے کیا؟ ہم بھی یہ چیزیں ساری عوام کی فلاح و بہبود پہ خرچ ہوتے ہیں یہ ٹیکس سارے۔ کیا فلاح و بہبود؟ ہم اسپتال میں گئے تھے، وہاں تو دوائیاں نہیں تھی، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، اشارے کام نہیں کر رہے۔ کیا دے رہے ہیں آپ واپس؟ اسے 100 کوڑے لگائے جائیں۔ یار کدھر لے آیا تو بھائی؟ کس کی طرح سلیم، یہ باتیں نہ کرو، یہ آپ کا محل گروا دیں گے۔ ان میں اتنی طاقت ہے؟ خبردار، یہ سلیم کیا ہوتا ہے؟ تم ہمارے سرکار کے ساتھ ساتھ بند کر رہے ہو، ہماری طرح محلے میں نام ہوتا ہے سلیم، جس کا پیار سے اس کو چھیما بھی کہتے ہیں۔ یار چھیما ہی ہوا کہا تو میں تو کہہ رہا ہوں کاغذات بنوا لو، ورنہ کل کو کوئی گڑبڑ ہو جائے گی۔ ہاں کاغذات بنوا لے کل، ورنہ آپ پکڑے گے تو میں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں۔ ہمیں کون پکڑ سکتا ہے؟ جاستین ہماری کہاں پھنس گئی؟ ہمیں پکڑنے کے لیے شیر جیسا سینہ چاہیے۔ پاگل ہے، پاگل ہے، اس کو پتا شیر جیسا سینہ نہیں، 2 میاں والی کے صفائی اس کے لیے کافی ہے۔ او بھائی بات سنو، یہ ٹیکس دینا پڑتا ہے، قانون ہے، اسے ہمارے پاس لایا جائے۔ چلو چلو آؤ، اوپر اوپر جگہ کوئی مسئلہ نہیں، نیچے بیٹھو، آرام سے بیٹھو نیچے۔ تمہیں بات کرنے کی کسی نے تمیز ہی سکھائی؟ بھائی کیا کر رہے ہو استاد، تم ہمارے بارے میں باتیں کر رہے ہو، یہ مجھے شرم نہیں آتی؟ نہیں میں یہ آپ کو تجویز دے رہا ہوں، کل آپ مصیبت میں پھنس سکتے ہیں یہاں پہ۔ یہ کاغذ کیسے بنیں گے؟ یہ کاغذ آپ کے میں بنا دوں گا، کوئی ایسی بات نہیں، تھوڑا سا نظرانہ چاہیے ہوتا ہے اس کام کے لیے۔ وہ توڑ دو اسے، اس گستاخ کی یہ مجال۔ حضور ایک ایک کر کے دوں؟ دے دو اسے۔ بھائی پیسے چاہیے، روپے چاہیے، لاکھوں روپے کے موتی ہیں یہ، اندھے باقی لاکھوں روپے کے۔ چلے چلے چلے، کوئی بات نہیں، میں ان سے گزارا کر لوں گا، میں آپ کے کاغذات بناتا ہوں۔ فی الحال آپ اپنا نام لکھائیے ذرا پلیز۔ محمد سلیم عرف شیخو۔ محمد سلیم عرف شیخو۔ عرف کیا؟ شیخو۔ شیخو نہیں سمجھ آتی تمہیں؟ سمجھ آتی ہے؟ ابھی ہم سے انعام لیا، ابھی لیا انعام۔ نام تو تھوکا ہے، اس کے منہ میں آگ بھر دی جائے، اس کے منہ میں آگ
سیدھی خبردار شیخو لکھو شیخو میری ماں میری ماں شیخو یار سیدھا سیدھا لکھنے دو یار محمد سلیم شیخ بس شیخ نہیں ہے ہم شیخ ہوتے تو تمہیں موتی دیتے یار کیا تو صحیح رہے پتے کی باتیں کر رہا ہے بندہ شہزادہ سلیم ہے وہ شہزادہ سلیم عرف شیخو شہزادہ سلیم عرف شیخو ولد ملکہ ولد پوچھا ہے ولد ولد محمد اکبر اعظم سلطن ہند کے بادشاہ یہ پانچ چھ نام اسی بندے کے لکھو لکھو محمد اکبر اکبر اعظم اعظم ٹھیک ہے لکھ لیا ہاں ٹھیک ہے پتا بھی لکھا ہے پتا بھی لکھا ہے اپنا لکھو لکھ لیا ہاں یار یہ کوئی ذہین لکھو لکھاؤ براستہ براستہ سرکار باقی آپ بتائیں سرکار باقی آپ ہیں براستہ خشکی براستہ خشکی براستہ خشکی ریاست راجستھان ریاست اجودھیا پور دلی شنکر گھر کو مل کے حضور کو ملے کیا یار یہ کس قسم کا ایڈریس ہے بھائی ہمارے ایڈریس ایسے ہی ہوتے ہیں چلو خیر ہمارا کیا ہم نے تو کاغذ ہی بنانے ہم تو مردوں کے کاغذ بنا دیتے ہیں آپ تو پھر زندہ ہے اصل میں یہ کہ یہ کاغذات میں تیار کر لوں گا لیکن اس محل کے بارے میں ایک اور پارٹی ہے اس نے مجھے آفر کی ہوئی ہے کیا اگر آپ یہ محل بیچیں نا تو وہ یہاں پہ ایک فلم اسٹوڈیو بنانا چاہتے ہیں تمہاری یہ جرات کیوں گورے رنگ کے بغیر افسوس ہوا کہ تمہارا رنگ بھی گورا اور تم بغیر کی ہو نہیں میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں کیا تو کیا محل کے اندر کیا اسٹوڈیو کیا ہوگا اسٹوڈیو جہاں پر فلم کی شوٹنگ ہوتی ہے ٹی وی اسکرین بڑا ڈبل فلمیں جو بنتی ہے خبردار نیچے اتر جاؤ ہمارے تخت سے تم اس قابل ہو کہ تم سے بات کی جائے تم کیا چاہتے ہیں عورتیں ناچے نہیں اچھے پیسے ملیں گے اچھے پیسے ملیں گے ہم لعنت بھیجتے پیسے پہ ہمارے پاس اتنا پیسہ ہمیں سمجھ نہیں کہاں خرچ کریں بے وقوف چاہتا ہے کہ عورتیں ناچے پیسے ملیں گے یہی کام ہم فری کرتے ہیں کیا کہہ رہے ہیں یہ بہرحال میں ایک مشورہ تھا آپ کو آپ مانے نہ مانے آپ اسے لے جائے اور اس کے کاغذ بنا اس کی جو قیمت تم ادا کر دی جائے بھائی آئیے یہ بہت موتی شوتی ذرا سنبھال کے دیکھ آئیے حضور کیا خیال ہے اگر ہم شہر میں نکلیں اور بھیس بدل کے نکلیں شام کو نکلیں گے فی الحال انارکلی کو پیش کیا جائے ہمارے سر میں درد ہو چکا ہے حضور میں دروغہ ہوں آپ مجھے کچھ اور سمجھ بیٹھے لاؤ کے لاؤ تمہاری طبیعت حالانکہ اسی ٹائم کی ہے جی حضور چوکداروں تخلیہ آنکھوں پہ پٹیاں باندھ کے باہر کھڑے ہو جاؤ جو آپ کو باب باب رضا ہوشیار انارکلی بی بی حاضر ہوتی ہیں ہو رہی ہے حضور دو دو ہو جائیں تخلیہ تخلیہ حضور حضور میں سمجھا آپ میرے لیے کہہ رہے ہیں اگر آپ کا حکم ہو تو آپ کے لیے تھوڑی سی موسیقی کا بندوبست کیا جائے تم نے ہمارے دل کی بات کر دی جاؤ بلبل ہمارے لیے رقص کا انتظام کیا جائے جو حکم علی جا موسیقی کا بندوبست کیا جائے آپ اندر جائیں حضور جو جائز بنتا ہے لے لیں مجھے یہی رہنے دیں دیکھنا چاہتے ہیں کہ تمہارے پیار میں کتنی شدت ہے اتنا رقص کرو کہ محل گر جائے
محل گر جائے؟ ہم تنگ آ چکے ہیں, ہم یہ سخت قسم کی زبان بول بول کے ہمارا منہ ٹیڑھا ہو, ہم چاہتے ہیں کہ کھلا ڈھلا کو کام ہو. تم اتنا ناچو اتنا ناچو کہ گھنگرو کے ساتھ ساتھ یہ پلیئر بھی ٹوٹ جائے. کیا تم ہمارے لیے اتنا ناچو گی؟ جی شہزادہ سلیم. موسیقاروں ساز بجاؤ. تمہارے رقص سے بہت خوش ہوئے, تم بہت اچھا رقص کرتی ہو, ہم تمہیں فیض آباد کی کوٹھی عطا کرتے. چھپ رہی, چھاپا پڑ گیا. چھاپا بڑی مشکل سے تو یہ اللہ کا شکر کرتے ہیں کہ وہ لوگ انارکلی کو ساتھ نہیں لے گئے. آپ کیسے باپ ہیں, آپ کیسے باپ ہیں ذل الہی, ہمارا بیٹا شیخو غائب ہے اور آپ کو انارکلی کی پڑی ہوئی ہے. اگر وہ بھی تو محل کی عزت ہے اور ابرو ہے. آپ کیوں اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں خواجہ سرا؟ جی جی خواجہ, خواجہ سرا جاؤ, ہمارے شیخو کو کہیں تلاش کر کے لاؤ, ہمارا تو دل بیٹھا جا رہا ہے. ملکہ عالیہ, شہزادہ سلیم کے بارے میں سوچ سوچ کے تو ہمارے ٹھمکوں میں جان بھی نہیں رہی ہے. اب کیا ہوگا؟ کس قسم کی باتیں کر رہے ہو تم لوگ ذل الہی؟ شیخو, شہزادے, شیخو کی آواز آئی ہے یا ہمارے کان بجے ہیں؟ میرے لخت جگر, میرے شیخو. ہم ابا حضور آپ کے ادب کے لیے ہم اٹھ نہیں سکتے. شیخو میرے بچے. ماں کیا ہو گیا ہے؟ ہم بہت مجبور ہیں ماں. شیخو اب یار تم کہاں سے آ رہے ہو شیخو؟ ہم تھانے گئے تھے ماں. کیا ہوا تمہیں؟ کچھ نہیں, ہم 100 بچوں کے قاتل ہیں. 100 بچوں کو قتل کیا ہم نے, ڈاکے ڈالتے ہیں ہم.
خونی ہے، لٹیرے ہیں، گاڑیاں چھینتے ہیں اور پشاور لے جا کے بیچتے ہیں۔ یہ تم سے کس نے کہا؟ یہ ان لوگوں نے کہا، ہم نے سائن کر دیا۔ میں کہا ٹھیک، انہوں نے کہا یہ بات کہتے ہو تو جاؤ، نہیں تو جا نہیں سکتے۔ شیخو یہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ 12-13 دن میں ہماری دنیا ہی بدل گئی ہے ملکہ عالیہ، عقل آ گئی ہمیں، ساری شکنگ آ گئی ہمیں۔ کیا مطلب؟ مطلب آپ نہیں سمجھتے پپا، اتیادب ذل سبحان کہو، وہی اس کو انگلش میں پپا کہتے ہیں۔ شیخو ماں ماں آپ سمجھ نہیں رہے ہو ممی، یہ کیا ہو گیا؟ ارے ہم نے تھانے میں دیکھا ہے، ایک بچہ بنتا بڑا انگلش بچہ، اس کو سب کیا کہہ رہے تھے، ہاں ممی ڈیڈی، ممی ڈیڈی بچہ بنتا تھانے میں، اس کے بچے اس کے والدین ملنے آئے تو اس نے اپنے والد کو کہا پپا اور اپنی ماں کو کہا ممی۔ شیخو ہم بھی آپ کو ممی کہیں گے، ممی عالیہ۔ شیخو اور پپا سبحانی۔ نہیں بیٹا تو نہیں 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 اب یہ نہیں نہیں چلے گی، محل میں کوئی نو سجنا پھیلانا۔ شیخو کیا ہو گیا تمہیں؟ اسی طرح بات کر رہا تھا وہ لڑکا اپنے باپ سے، اس کا باپ تو کچھ بھی نہیں کہہ رہا تھا، اسی لیے کہا تھا کہ تم باہر مت جاؤ، 13 دن باہر کہہ رہے ہو کہ تمہارا دماغ خراب ہو گیا۔ ذل سبحانی اونچی آواز میں بات مت کرے، میں بھی جوان ہو گیا ہوں۔ شیخو اس طرح سے تھانے میں جھگڑا ہوا، لڑکے نے اپنے باپ کو جواب دیا، ہم تو حیران رہ گئے، یا خدا ہے ہم کہاں آ گئے۔ دیکھو وہ عام لوگ تھے، تم شاہی خاندان کے چشموں چلا۔ عام لوگ تھے تو کیا ہم خربوزہ لوگ ہیں؟ شیخو یہ آپ باہر جا کے کس قسم کی خراب باتیں سیکھ کر آئے ہیں؟ خراب باتیں نہیں ہیں ماں جی، ہم نے سب کچھ صحیح سیکھ لیا ہے۔ کیا سیکھ لیا ہے آپ نے؟ ہمیں سب کچھ اللہ سے پیخبر دینا، مستول مال رہا ہوگا۔ یہ کیا کہہ رہے ذلے لائے؟ وہ ایک ہمارے ساتھ آدمی بنتا، اچھا وہ کہہ رہا تھا تازہ تازہ گلے نہ تیرے سلور مال رہا ہوگا۔ حضور آپ پشاور کے تھانے میں تھے؟ نہیں ہم تو ادھر ہی تھے، یہ چوک کے والے تھانے میں تھے، چوک چوک نہیں جو یہ چوک، ہاں ادھر تھانے میں تھے ہم۔ بیٹا جو کچھ ہوا اسے بھول جاؤ اور اپنی خاندانی روایات برقرار رکھو۔ کیسے بھول جائے، ہم نے جس جس طرح کی تلاشی دی ہم سے بھولا نہیں جائے گا۔ تم بات کو سمجھ نہیں رہے اکبر۔ اکبر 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 شاہی طبیب کو بلا، اس سے پاس جاہر لیا ہے۔ ہم معذرت چاہتے ہیں مگر ہم نے ایسے دیکھا، ایک لڑکے کو اپنے باپ کا نام لیتے ہوئے دیکھا، اس کا باپ اپنے دوست سے کہنے لگا کہ بھائی یہ تو ہونا ہی چاہیے، بیٹے تو دوستوں کی طرح ہونے چاہیے۔ نہیں حالانکہ ہم اسے خراب چیز سمجھتے ہیں، ہم ذل سبحانی ہیں، تم ہمیں بادشاہ سمجھو، اپنا دوست نہ سمجھو۔ آپ میرے لیے انتہائی مقدم اور مقدس ہیں ابا حضور، لیکن صحبت کا کیا کریں گے؟ بیٹا 13 دن کی صحبت تم پر گراں گزر رہی ہے، ہماری برسہ برس کی صحبت کا کوئی اثر نہیں۔ ایک کڑائی دودھ میں ایک بوند لیمو کی گر جائے تو پورا دودھ پھٹ جاتا ہے۔ ذل سبحانی آپ کو کب تک سمجھاتا رہوں گا میں؟ آپ مجھے کیا سمجھائیں گے؟ ذل سبحانی آپ مجھے جوتا بھی ماریں گے تو میرے لیے قابل احترام ہے، مگر میں اس قسم کے پتے لگانا سیکھ کے آیا ہوں۔ تاش باجوں گا، 3 بار شاہ کے 3 اکے میرے پاس گریں گے۔ کیا کیا سیکھ کر آ گئے ہو شیخو؟ یار جا یار یار، تم لوگوں کو سگریٹ بنانا سکھاؤں گا۔ سگریٹ سگریٹ ایک ہری سی چیز ہمیں دی امی جان، ہری سی چیز، نام اس کا پتہ نہیں کیا تھا یار، ہماری وہ نہیں ہے وہ جسے کہتے ہیں بول رہے اس کا سگریٹ پیا کرو، ہمیں کش لگوائے۔ تم نے چرس کے کش لگوائے؟ ہاں ہاں ہم نے لگائے۔ اچھا وہ تو عام ہے، اچھا اسی پہ پولیس پکڑتی ہے اور وہی تھانے میں مل رہی تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے، جو جرم کر رہا ہے اس کو کوئی پکڑتا نہیں، قصوروار کو پکڑتے نہیں، اور یہ کتنا ظلم ہے، کتنا۔ ہم یہی باتیں سوچ سوچ کے وہاں سارے تھانے میں پریشان۔ شیخو بیٹے یہ ذل سبحانی کی کرسی ہے شیخو، وہاں ایک لڑکا تھا اس نے کہا استاد اپنے باپ کو گرا کے خود بیٹھ جا۔ ذل سبحانی ذل سبحانی میں معافی چاہتا ہوں، میں اس بچے کی باتیں بتا رہا ہوں کہ نسل کتنی خراب ہو چکی ہے۔ ہاں میں دیکھ رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں۔ جوابدار
باہر چلے جائیں، شاید قصے بیان کیے جا رہے ہیں۔ تم کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ جی دل الہی، وہ دونوں کنیزے فارغ ہیں، ہم دونوں سے شادی کھڑکا دیں۔ ان کنیزے ہونے والی، تم ان سے شادی کرنا چاہتے ہو؟ جی دل الہی۔ ناماقول، جاہل، ناپائیدار، ناپائیدار مردود، ابن ابلیس، بے وقوف، بے وقوف، بے وقوف، تو بھی بہت بڑا بے وقوف ہے۔ وہ دونوں خسرے ہیں۔ خیر ہے جی، ہم ٹھیک کروا لیں گے۔ کیا بکواس کرتے ہو؟ ہر کے ادب خسرے، یہ کرسی لے کے باہر نکل جایا۔ میں تو 500 کی شاپنگ بھی کروا چکا ہوں اس کو۔ جاؤ انہیں لے کے باہر نکل جاؤ۔ بادشاہ سلامت، شہزادہ عالم، سوری، آپ کو بادشاہ سلامت کہہ دیا پہلے ہی۔ باہر ایک فقیر آیا ہے، وہ کہتا ہے کہ شہزادہ عالم سے پوچھیں کوئی روٹی شوٹی کھانی ہے تسی۔ فقیر نہیں ہے، ہمارا دوست ہے جو ہمارے ساتھ تھانے میں بنتا، شاہی خان خان میں بٹھایا جائے۔ جاؤ دل الہی، للہ ہمیں باہر مت بھیجے۔ جو اولیاء ہمارے ہیں، ہمارے تو اپنے رشتے آنے والے۔ جاؤ باہر جاؤ، اگر ہماری ہنسی نکل گئی تو ذلے سبانی برا مانے۔ چکو، یہ کیسی جگہ ہے کہ ہم اپنی رعایا کے لیے کچھ نہیں کر سکتے؟ ہماری رعایا کیا سوچے گی، کیا سوچے؟ ذلے سبانی، نہ آپ دعا مانگتے نہ ہم یہاں آتے، آپ نے ہمیں کس مصیبت میں پھنسا دیا ہے۔ کاش کاش ہم اپنی رعایا کی کچھ مدد کر سکتے۔ آپ کو رعایا دیکھنے کا لگتا ہے بہت شوق ہے ابا حضور۔ ہم اپنی رعایا سے ملنا چاہتے ہیں۔ یہ کیا کر رہے ہو شیخو؟ ادھر دو آدمیوں کا جھگڑا ہوا، وہ اس طریقے سے لڑ رہے تھے، ہم تو حیران ہو گئے، وہ لڑائی کیسی تھی؟ بس ٹھیک ہے، ہم آپ کو آپ کے لیے رعایا بھی لائے۔ رعایا لائے سے مل لیں گے، لیکن آج کے بعد تم محل سے باہر قدم نہیں رکھو گے۔ ہم محل کے اندر وہ کچھ کریں گے جو ہمارا دل کرے گا۔ اب اس محل کے اندر فیشن شو ہوگا۔ فیشن شو؟ وہ کیا ہوتا ہے؟ لڑکیاں طرح طرح کے کپڑے پہن کے گھومیں گی یہاں پر، لڑکیاں طرح کلچر شو ہوگا۔ سائڈ میں کارڈ بھی چاہیے، ایکس آئی والوں کو بتائیں گے، اپنے مہمان پیسے کمائیں گے، جو ہمیں سکھایا آرگنائزر نے باہر۔ آرگنائزر نے سکھایا؟ شیخو تم کس کس قسم کی خراب باتیں سیکھ کر آ گئے ہو؟ پیدا کرو پیدا۔ پیدا نہیں بیٹا، کچھ نہیں رکھا، ہمیں کوئی بےمانی کا پیسہ نہیں چاہیے، ہم انصاف کرنے والے ہیں۔ آنے والا وقت خدا کی قسم جلال اکبری کی انصاف کی مثالیں دے گا، مثالیں دے گا۔ آپ کو شرم آنی چاہیے، اپنے بیٹے کے سامنے ہاتھ اٹھا اٹھا کے باتیں کر رہے ہیں۔ آستینیں کھلنی ہیں، ہمیں آپ کی باہر نظر آ رہی ہے۔ شیخو بیٹا تمہارا دھیان کہاں کہاں پر ہے؟ ابا جان ہم نے پوری سلطنت پہ نظر رکھی ہوئی ہے۔ شیخو حد ادب محلوز رہے بیٹا۔ محلوز خاطر ہے، لیکن امی جان کہیں گے تو وہ دل کی بات ہوئی۔ تو مجھ سے ناراض ہو؟ تنہا ہے ہم۔ کیوں میرے بچے؟ تنہا ہے، تنہائی کا غم ہے ہمیں۔ کیسی تنہائی؟ تنہائی ہے ہماری، کوئی بہن بھائی نہیں ہمارا، تھانے میں اتنے اتنے سے بچے ملنے آئے، 15-15 بچے یہاں لوگوں کے، غریبوں کے 15-15 بچے۔ بادشاہ تمہیں کیا ہو گیا ہے بادشاہ؟ شیخو کیسی باتیں کر رہے ہو؟ پتہ نہیں یہاں پہ باتیں کرتے ہیں، اکبر کا جلال، اکبر کا جلال، ہم نے تو نہیں دیکھا اکبر کا جلال۔ تو اکبر کا جلال آپ یہی دیکھنا چاہتے ہیں؟ اکبر کا جلال کوئی جلال ہوتا، ہمارا بھائی جلال ہوتا، جلال اعظم ہوتا، ہم کہہ سکتے کہ یہ اکبر کا جلال ہے۔ بیٹے ہمیں ہمیں امتحان میں نہ ڈالو، ہمیں رعایا سے ملواؤ۔ ہم رعایا آپ کے لیے لے کے آئے ہیں۔ کہاں ہے ریا کو حاضر کیا جائے؟ آپ تشریف جلوہ افروز ہو۔ بادب بام لائزہ ہوشیار، نگاہ روبرو، ریا حاضر ہو، ریا حاضر ہو۔ ریا حاضر ہو، ریا آ گئی ہے، بے خبرے ریا آ چکی ہے۔ یہ ریا ہے جلے سبانی، یہ ہے عوام ریایا۔ یہ کیسی ریایا ہے؟ یہ ریایا ہے، یہ کیسی ریایا ہے؟ پانی کا ٹیکس، انکم ٹیکس، چائے پہ ٹیکس، دودھ پہ ٹیکس، روڈ پہ ٹیکس، تعلیم پہ ٹیکس، کھانے پینے کی چیزوں پہ ٹیکس، پیٹرول پہ ٹیکس، ڈیزل پہ ٹیکس، اس کے بعد بچتی دہشت گردی، غنڈہ گردی، نا انصافی،
ان ساری چیزوں کو اس کی میں سے نکال دو, جی عوام بچتی ہے. میرے خدا آپ ایک سگریٹ پی لیں. شیخو یہ ہے ہماری رعایا؟ یہ آپ کی نہیں, یہ یہاں کی رعایا ہے. یہ کیسی رعایا ہے؟ اس کے لیے ہم انصاف کیسے کریں گے؟ انصاف کے تقاضے کیسے پورے کریں گے؟ تقاضے بڑے ہیں, رعایا چھوٹی. حضور یہ پہلے بالکل میری طرح تھا, ٹیکس لگ لگ کے اس کی یہ حالت ہے. تمہیں ٹیکس نہیں لگ سکتا, میں تمہیں کرنٹ لگواؤں گا. حال میں دیکھ کے آؤں کرنٹ کیسے لگتا ہے. جاب دارو لے جاؤ اس رعایا کو. ماں ماں ہمارے شاہی دماغ میں ایک عوامی ترکیب آئی. کیا میرے بچے؟ ہمیں بھائی کی کمی ہے نا ماں, اس عوام کو پال لو ماں, اسے پالو, اسے بڑا کرو, اسے تندرست کرو, توانا کرو, اس کے شانے اس کے بازو مضبوط کرو تاکہ یہ ملک کا بوجھ تو اٹھا سکے, اس کو اس قابل تو کر دو ماں. شیخو ہم تمہاری فرمائش پوری کرنے کی پوری پوری کوشش کریں گے. چوکدارو جی, چوکدارو جی, یہ بچہ لے جا کے شاہی مہمان خانے میں رکھ دو اور لوگوں کو سمجھا دو کہ یہ رعایا ہے, کوئی اس کو غالدان سمجھ کے تھوکنا نہ شروع کرے. بڑی غلط حرکت کی ہے علیجا. کوئی قصہ تمیز والا ہو تو سنانا, جی جی, ورنہ مائنس کر دو. نہیں نہیں, بڑی غلط حرکت کی ہے کل اس نے. کیا میں باہر کھڑا ہوا تھا, میرے زار بڑے نے آگ لگا کے بھاگ گیا. میں نے تمہیں کہا تھا نا جی. حضور اس کو سادہ رکھنا ہے تو مسالہ لگا کے, اس کو سادہ رکھنا, مسالہ اس کو ہم لگائیں. جاؤ شوپر میں ڈال کے رکھ. اللہ تمہارا نگہبان, اللہ تمہارا نگہبان. یہ کیا ہو رہا ہے شیخو؟ اللہ ہم سے بہت بڑا امتحان لے رہا ہے. ابھی تو آپ کا پہلا پرچہ ہے, اگر سائنس کا آئے گا جب دیکھے گا کیا. فلال ہم سلطنت کو خود چلائیں گے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سلطنت کو ہم چلائیں گے, دل سبحانی. میں آپ کے لیے سائیکل لائے ہوں, آج سے وہ چلائیں گے. آپ کی ڈائٹنگ بھی ہوگی اور آپ کی پیڈنگ بھی ہوگی. آپ کیسے چلائیں گے سلطنت کو؟ ہم نے چلانے کا فیصلہ کر لیا ہے, ہم شادی کر رہے ہیں. شادی کر رہے ہیں؟ ہاں. کس سے؟ ہم جس سے بھی شادی کر رہے ہیں. آپ کون؟ شیخو میرے بچے یہ تمہارے باپ ہیں. یہ تو ٹھیک ہے, ہم اس اطلاع پہ یقین رکھتے ہیں. تو پھر تمہاری شادی کے بارے میں پوچھنا ان کا حق ہے. ان کا حق ہے, لیکن ان کا فیصلہ ہمارے اوپر فیصلہ نہیں ہوگا. آپ بتائیں آپ شادی کس سے کریں گے؟ میں کسی سے بھی کروں, میں آپ کو کیوں بتاؤں, تاکہ آپ اس سے کر لیں. یہی ہوا ہے ایران میں. ایران میں کیا ہوا ہے؟ ایران کا بادشاہ گیا, بیٹے نے بتایا فلاں سے شادی کروں گا, بادشاہ رشتہ لے کے گیا اور اس کو اس کی ماں بنا کے لیا ہے. شہزادے نے بغاوت کری بعد میں. نہیں نہیں اکبر اعظم ایسے نہیں ہیں. ایسے نہیں ہیں ہم, یقین کرو ہمارا. دیکھو اکبر شیخو ذہن میں بار بار وہ لگا جاتا ہے, آپ یقین کریں. اگر وقت نے میرے ذہن میں جگہ بنا لی ہے, میں آپ سے انتہائی شرمندہ ہوں والد محترم. بیٹے ہم تمہیں ایک آسانی فراہم کرتے ہیں, آپ اکبر کی جگہ جناب اکبر اعظم کہہ دیں تو ہم برداشت کر لیں گے. جناب اکبر اعظم میں جان کی امان پاؤں تو ایک گند کروں جی؟ عرض کرو. عرض کروں؟ کرو. ہم شادی کریں گے. لیکن کس سے میرے بچے؟ انار کی کلی سے. انار کلی؟ انار کلی سے ہم شادی کریں گے امی حضور. اس محل کی کنیز؟ اس محل کی کنیز اس تخت کی ملکہ بنے گی. نہیں نہیں ایسا کبھی نہیں ہوگا بخدا, ایک کنیز ہمارے محل کی ملکہ نہیں بن سکتی. ذلہ سبحانی رک جائیے. پخلیا حضور شادی کی دعوت ضرور بھیجیے گا. اب بات کیجئے, آج چار دیواری میں اب آپ ہیں اور میں ہوں, خاتا پائی بھی ہوگی تو کوئی بات نہیں. شیخو ماں تم چپ رہو پلیز. پلیز ایسا نہیں ہوگا. ایسا ہوگا, ہم انارکلی سے شادی کریں گے, کارڈ بھی چھپنے دے دیے ہم نے. ایسا کبھی نہیں ہوگا. کارڈ پہ ہم نے لکھوا بھی دیا چشمے بھرا اکبر بھائی. جلال اکبری کی قسم ہم تمہیں ایسا نہیں کرنے دیں گے, ہم انارکلی کو اتنا مجبور کر دیں گے کہ وہ تمہیں کہے گی کہ ہم تم سے شادی نہیں کریں گے. انارکلی کو اگر کسی نے مجبور کیا
अनारकली को अगर किसी ने को बात करी हम इस कुर्सी पे से नहीं उठेंगे। बादशाह सलामत उठ जाओ। नहीं उठेंगे हम। गुस्ताख तुम्हें जब तक आप ये नहीं कहेंगे कि तुम अनारकली की शादी कर लो हम नहीं उठेंगे। हमें भी कसम है मुगलिया सल्तनत के आखिरी चश्मो चराग रऊफ की। ये रऊफ कौन है? हमने अपने बेटे का नाम सोचा। ऐसा नहीं होगा। होगा रऊफ आजम होगा वो। शेख रऊफ आजम होगा। मां तुम झगड़े में मत बोलो, गाड़ी लेके शॉपिंग में चली जाओ। ये किस किस्म की बातें कर रहे हो? महल में नाचने वाली एक मामूली रकासा हिंदुस्तान के तख्त पे मलका बन के बैठेगी? जब हिंदुस्तान के तख्त पे बैठा हुआ बादशाह उसका डांस देखता है, जब सल्तनत मुगलिया को कोई सवाल नहीं आता, जब सल्तनत मुगलिया को कोई शर्म नहीं आती, जब उस औरत को नचाता है, उसका रस देता है, उसका पुतला बना के उसका मुजस्मा बना के उसकी पतिराई करता है, जब वो बादशाह होता है और वो औरत होती है, और जब उससे शादी करो तो फिर वो खानदान होता है। अगर तुमने ऐसा किया तो आने वाली नस्लें हमें कभी माफ नहीं करेंगी। माफ तो मैं भी नहीं करूंगा। तारीख में हमारा नाम सुनहरे हरूप से नहीं आएगा। मैं 18 तारीख को आपका वाक्य लिखूंगा। बेटे मैं थाने में 13 दिन गुजारे अब्बा जान। ये समझ आ गई है कि इंसान को कितना आजाद होना चाहिए। आप नीचे उतरिए, तशरीफ नहीं चलाइए। नहीं मैं जहां रहता हूँ यहाँ यही होता है। आप हमें कैसी जगह लेकर आ गए जहाँ बेटा बाप के सामने खड़ा हो गया? ये कैसे माहौल है? ये माहौल नहीं है, ये हकीकतें हैं। अनारकली हमारा प्यार है, हम उससे प्यार करते हैं, और यही नहीं कि हम खुद गर्ज नहीं है आपकी तरह कि खुश शादी कर रहे हैं और आपकी खुशी का नहीं सोचेंगे। हमारी खुशी का? हमने आपकी भी शादी का इंतजाम किया है। शेखू तुम्हें सौकन बर्दाश्त करनी पड़ेगी। माँ कैसी बातें कर रहे हो शेखू? ये माँ बली का फरमान है। तुम किस किस्म की बातें कर रहे हो? मुस्तकबिल के बादशाह हैं हम, सौकन लाए आपके लिए बड़ी छांट के। लेकिन लेकर भी आए हो? लेकर आए अपने साथ। हम शादी नहीं करेंगे। आपको करनी पड़ेगी। हम नहीं कर सकते शादी। आप नहीं कर सकते शादी, लेकिन हम तो करवा सकते हैं। तुम्हारी शादी अनारकली से नहीं होगी। अनारकली से नहीं होगी मेरी शादी तो किससे होगी फिर मेरी शादी? जिल्ले सुबानी जी, जिल्ले सुबानी आपको कसम है हमारे जीते जी अगर आपने दूसरी शादी की तो हम अपनी जान दे देंगे। परवाह नहीं अबू, बादशाह तो कई शादियां करते हैं, आप एक ही पे क्यों रुके हुए? वाए शेखू हम तुम्हारी माँ है। हमें एक माँ से गुजारा नहीं हो रहा, हमें दो चाहिए माँ। दो दो कमरों के फ्लैट में चार चार बीवियां लोगों ने रखी हुई। हजूर एक दुल्हन खातून आपसे मिलना चाह रही है। वो हमारी मुस्तकबिल की माँ है, उन्हें इज्जत से लाया जाए। नहीं मुस्तकबिल की माँ हाजिर हो। आपकी आंख से एक भी आंसू निकला तो आपका मेकअप खराब हो जाएगा। आपने मेरे को बुलाया, मैं आ गई शहजादा सलीम। अब हम कह रहे हैं तुम यहां से चली जाओ मोटी। ए मलका जज्बात ज्यादा भड़कने की जरूरत नहीं है। देखिए अभी तुम्हारा रिटायरमेंट का टाइम शुरू हो गया है, अभी तुम आराम करो, अभी हमारा वक्त है। ये क्या कह रही है शेखू? ये किस किस्म की बातें कर रही है? माँ हालात कह रहे हैं कि तुम पेंशन ले लो। हो हमारे साथ पे डाका डालने वाली डाकन। हम डाकन और इस लड़की को बुरा कहने से कुछ नहीं होगा। जरा देखो बादशाह सलामत कैसे शर्मा रहे हैं। हम इस बर्फानी दुम्बे से शादी नहीं करेंगे। आप इसे बर्फानी दुम्बा कह रहे हैं? ये हमारी माँ तुम्हारी होगी लेकिन हमारी बीवी नहीं है। इतना झूठ बोलते, कितना झूठ बोलते, तोबा तोबा। ये रोज मेरी खाब में आता है और मेरे को बोलता है, मेरी जुल्लूड़ी तू मेरे को बहुत अच्छी लगती है, मैं तेरे से शादी करूंगा। क्या इसलिए तो मैं अभी बैठी हूँ, कोई शादी वादी नहीं करी, अभी करो शादी।
तुम तो जो वादा करते हो पूरा करते हो ना, मैं शादी करके जाऊंगी। उठो तब से, यहाँ कहाँ बैठ रही हो, समझाओ इसे शेहू। अब्बू आप हमारे इंतखाब की बेइज्जती फरमा रहे हैं। ये औरत आपसे प्यार करती है, करती रहे, और ये औरत आपको प्यार कर चुकी है। कैसी बातें कर रहे हो शेखू, दोनों में फर्क है? कोई फर्क नहीं है, हमारा अकबर आजम का प्यार तो कब्र तक जाएगा। कब्र तक जाएगा क्या, एक ही कब्र में जाएंगे आप लोग? ये इधर प्यार यार कुछ नहीं होता है, अच्छा और क्या होता है? इधर ऐसे जो होता है, इधर दो दो शादी होती है, बड़ी बीवी चार चार कर रहे, बड़ी बीवी जो होती है ना घर संभालती है, ये छोटी बीवी शोर को संभालती है, और बच्चे महल संभालते। ये कौन सा उसूल हमें बता रहे हो जिंदगी गुजारने का? माँ खजाने से कुछ रकम लेकर गुजरावाले चली जाओ। हमें किस मुसीबत में डाला, जो कुछ करना है फैसला जल्दी करो। आप यहाँ से चले जाए जिल्ले सुबानी, हमसे ये बात बर्दाश्त नहीं हो रही है, और वैसे भी उसूलन आपको यहाँ से रुखसत हो जाना चाहिए। नहीं जाएंगे जिल्ले सुबानी। क्यों नहीं जाएंगे? आप दोनों औरतें अंदर जाए और जाके समझौता करें। छोटी माँ, मैंने तो समझौता कर लिया है, अभी इसको समझाने गए, ये मानती है कि नहीं मानती? नहीं तो छुट्टी करो। हम मलका है, हमें समझाना इतना आसान काम नहीं है शेखू। माँ तुम्हारी माँ है, अगर तुम जिद कर सकते हो तो हम भी जिद कर सकते हैं। अकबर आजम जी हमारे साथ जाएंगे, आप चलिए। नहीं जाएंगे। शेखू तुम क्यों हमारी जिंदगी के पीछे पड़ गए हो? अभी इनके काफी सीन बाकी हैं। जाओ शेखू, देखो माँ शेखू की पूरा फिक्र सुना करो, आज शादी कालीन भी उल्टा कर दिया। जिल्ले सुबानी आप बेफिक्र हैं, आप हमारे साथ चलिए, हमसे मजीद बर्दाश्त नहीं हो सकता, हमसे मजीद बर्दाश्त नहीं हो सकता। कोई बात नहीं, बर्दाश्त करना पड़ेगा अभी। आप अंदर तशरीफ रखे प्यारी माँ। अरे इसको ये भी आ गया, आ गया, आ गया। जिल्ले सुबानी को सलाम करो। बस बस ठीक है, ये आधा मर्जी सूफी साहब। क्या हो गया शेखू तुम्हें? अभी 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 हम अंदर जाए। हाँ जाओ। अच्छा आधा मर्जी, आधा मर्जी। हम हैरान है कि जलाल अकबरी को जलाल क्यों नहीं आ रहा? ये विटामिन्स की कमी की वजह। जल्दी आ जाइएगा सूफी साहब। हमने आपका निकाह असर मगरिब के दरमियान रखा। शेखू ये 13 दिन हम पे बहुत भारी गुजरे, तुमने बाहर जो 13 दिन गुजारे ये सब कुछ वहां से सीखा। हमारा ब्रेन वॉश हो चुका है। वो क्या होता है? दिमाग बदल चुका है, दिमाग खराब हो गया है। इस महल की दरो दीवार से तुम्हारी बगावत की बू आ रही है। ये बगावत की बू नहीं है, ये आपने बनियान उतारा है परसों। हमारी बात का जवाब अपनी जबान के अंदर रखते हैं जिल्ले सुबानी। आओ आराम से बैठो। बादशाह सलामत, शहजादा सलीम आपके महल के कागजात तैयार हो चुके हैं। आ जाओ भाई, आ जाओ। ये ले भाई, कागजात तैयार हो गए और पूरे 19,000 रुपया खर्च हुआ है यार। 19,000 रुपए तुम्हें शाही खजाने से दे दिए जाएंगे। अच्छा, बराबर वाले प्लाट की भी बात करो, जो प्लाट खाली पड़ा हुआ है। बस वो आप उसमें थोड़ा सा मैल और आगे बढ़ा दो। हाँ कोई बात नहीं, लोगों ने बता दिया इस तरह से ज्यादा रुपए कब्जा किया जाता है, हम सब सीख गए। ये भी हो जाएगा। 40 कागज बनाओ, उस प्लाट पर कब्जा करो और महल आगे बढ़ाकर उधर एक शाही हमाम खोल दो। शेखू ये कौन है? क्या कर रहे हो तुम? बेईमानी कर रहे हो। हम महल चला रहे हैं। महल आपको महल चलाना आता है? तुम महल नहीं, तुम बेईमानी कर रहे हो। हम बेईमानी करें कुछ भी करें, लेकिन हम यहाँ पे एक एडजस्टमेंट करेंगे, जैसा माहौल है वैसे बन के रहना पड़ेगा। नहीं, हमें अपनी रवायात नहीं छोड़नी होगी, हमें इंसाफ के तकाजे पूरे करने पड़ेंगे, ईमानदारी पे चलना होगा, यही हमारी रवायात है। आपकी रवायत होंगी, मेरी तो नहीं। मैं तो थाने में रिश्वत दे के छुप रहा था, तब आपका इंसाफ कहा था? इस रिश्वत के बगैर तुमने ये फाइल बनाई है? नहीं नहीं, इसे कोई खौफ खुदा नहीं, इसको ये भी खौफ नहीं कि इसके कब्र में हिसाब होगा, इसने गिन गिन के नोट लिए हैं।
جو کچھ بھی ہوگا، لیکن بخدا بادشاہ انسان کا بچہ بن یار. یہ کون صاحب ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ معافی چاہتا ہوں صاحب عالم، ہمارے سامنے ہم تمہاری بغلوں میں گھسے مارے. معافی چاہتا ہوں صاحب عالم. بدتمیز، یہ کون ہے؟ یس پراپرٹی کے کاغذات ادھر سے ادھر کرتا ہے. تھینک یو، ہمارا تعارف بھی کرواؤ. سلے سبانی، اکبر بادشاہ، میرے والد، میری ممی کے کزن ہے. اچھا جی ہاں. اچھا یہ بھی یہاں بادشاہ لگے ہوئے ہیں؟ لگے ہوئے کیا مطلب، ہم بادشاہ ہیں. جاؤ پلاٹ کی فائل تیار کرو. گو بس پلاٹ کی فائل بھی تیار ہو جائے گی. شام کو بڑی اچھی پارٹی رکھی ہوئی، آنا ہے تم نے وہاں؟ ہاں آئیں گے آئیں گے. ڈانس واس ہوگا ذرا؟ ہاں میں سمجھ رہا ہوں صاحب. ٹھیک ہے، ہاں آ جانا تم. چلو بھائی چلتے ہیں، پارٹی کا ارینجمنٹ کرتے. بادشاہ سلامت جی. جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں؟ عرض کرو. پانچ منٹ کے لیے آپ ہمارے محلے میں آئیے گا. کیوں؟ بچے آپ کو دیکھ کے فرعون کی تصویر بنانا چاہتے ہیں. تم نے پھر والد صاحب کے بارے میں غلط بات کی. میں نے گستاخی تو نہیں کی شہزادہ عالم. گستاخی نہیں ہوتا، لفظ ہے گستاخی. قسم خدا کی، اگر قسم خدا کی ہمیں بھی اگر جناب آ گیا، غصہ آ گیا، ہم یہاں سے بال نوچتے ہیں. کھلو دفاع کرو یہاں سے، اور یہ کلموں کے نیچے چٹکی بھرنے میں بہت تکلیف ہوتی ہے. بار بار بال کھینچتے ہو، آپ پہلے نہ آئے تھے کیا؟ آپ دفاع ہو جاؤ. اکبر. کون اکبر؟ اکبر اعظم جناب ضلع سبانی. معاف کیجیے گا، میرے دماغ سے وہ لڑکا نہیں نکلا جو اپنے باپ کا نام لیتا تھا. اتنا معاشرہ خراب ہو گیا، وہ اپنے باپ کا نام لیتا ہے تو میں غصہ کی چاہتا ہوں والد محترم، میرے منہ سے آپ کا نام نکل جاتا ہے. اتنی گرمی ہے نا یہاں خدائی کی. آپ مجھے یہ بتائیں کس قسم کے لوگ ہمارے دربار میں آ رہے ہیں؟ شہزادہ عالم، جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں؟ ہاں کرا. باہر ایک سوالی. ہاں کرا کرا جو ابھی کرا. جان کی امان پاؤ تو کچھ کرو. باہر ایک سوالی آیا. ہاں سوالی. باہر ایک سوالی آیا ہے. کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہتا ہے بادشاہ صاحب سے پوچھو 50 روپے کی چینج ہے. یہ تو نے خود بنایا واقعہ. اور شہزادہ 50 اشرفیاں دے دو. سر اشرفیاں تو ساری اشرف لے کے بھاگ گیا. وہ کہتا میری ہیں. سر یہ انارکلی کو منع کرے، اس کی وجہ سے بہت بےعزت ہو رہے ہیں ہم پورے شہر میں. چلو شاباش، انارکلی کے خلاف میں کوئی پنچ لائن سننے کو تیار نہیں. نکل جاؤ باہر. انارکلی کے بارے میں کوئی محل میں کوئی بات نہیں کرے گا. انارکلی ابھی گھر کی آبرو ہے، آپ کی بہو ہے، اور اس تخت پہ بیٹھی. ایسا کبھی نہیں ہوگا. ہوگا خدا کی قسم، تب جلال اکبری کو مانو گے جب انارکلی تمہارے سامنے آ کر تم سے یہ کہے گی کہ ہم شیخو سے شادی نہیں کریں گے. تب تو ہمیں مانو گے، تب ہماری بادشاہت کو تسلیم کرو گے. ہمیں قسم ہے چنگیز خان کے آخری گھوڑے کی، ہم انارکلی کے منہ سے اگر یہ سن لیں گے تو نہ انار رہنے دیں گے اور نہ کلی. آپ ہمارے مزاج سے واقف نہیں ہیں ابا حضور. ہم نے 13 دن تھانے میں گزارے ہیں. ہمارے اندر ایک نئے بادشاہ نے جنم لیا ہے. ایسا نہیں ہوگا. ایسا ہوگا. ہم انارکلی کو تمہارے سامنے کر دیں گے، اور وہ تم سے کہے گی کہ ہم تم سے پیار نہیں کرتے. وہ دن کہے گی تو ہم دنیا میں پیار کرنا چھوڑ دیں گے. تو پھر جاؤ. تو پھر آؤ. تو پھر ٹھیک ہے، آج یہ فیصلہ ہو جائے گا ایک باپ اور بیٹے کے سامنے. ہم نے تمہیں بڑی منت سے مانگا تھا، تو ٹھیک ہے ہم ابھی انارکلی کو تمہارے سامنے کیے دیتے ہیں. وہی آ کر تمہیں یہ یقین دلائے گی کہ وہ تم سے پیار نہیں کرتی. خدا کی قسم نہیں کرتی. نہیں انارکلی ہم سے پیار نہیں کرتی تو پھر کس سے کرتی ہے؟ یہ خود اس کے چکر میں ہے. اور بہانہ بناتے ہیں خاندان کا، تخت و تاج کا. بادشاہ سلامت، ایک تو آپ کے آداب کی وجہ سے سب لوگ میری عزت کرنا شروع کر دیے. سب نے کیوں؟ آپ کے آداب کی وجہ سے میرے یہاں پر نشان پڑ گیا. لوگ کہہ رہے ہیں کہ تم نے کیا نماز شروع کر دی ہے. بادشاہ
سلامت کہاں میں اس دلچسپ بات کے بعد بتاؤ کیا قصہ ہے؟ دودھ والا آیا پہلی تاریخ ہو گئی ہے پیسے لینے آ گیا پیش کیا جائے دودھ والوں کو حاکم کیا جائے بعد معاملہ نہ ہوشیار دودھ والا اندر آ جائے پیسے لینے آیا ہوں گرفتار ہونے نہیں آیا چلو دو پیسے دے دیں بھائی جان دودھ والے جی کھوئے والے ملائی والے ہیں پورا نام لے میرا بھی میری بھی کوئی عزت ہے مقام ہے ادھر آؤ جاؤ زیادہ قریب نہیں آؤں گا دودھ خالص لائے ہو بالکل خالص لائے ہیں کس نے کہا تھا خالص خالص دودھ لانے کو کس نے کہا تھا تمہیں خالص دودھ اس معاشرے میں نہیں چلتا اس معاشرے میں چلتا ہے ملاوٹ والا دودھ ملاوٹ والا دودھ اسے نیچے گراؤ اسے کتے کی طرح مارو اسے کس نے کہا یار منو اس طرح کیوں جب ایک دفعہ ہم تمہیں جنگل سے لے کر آئے تھے جب چھوٹے تھے اب تک ہماری عادت نہیں خالص دودھ کس نے کہا تمہیں خالص دودھ خالص دودھ مجھے لانے کو ایسے جب صوفی بیٹھا ہوں میں انہیں کیا سی کہتے ہیں جب تک میں خالص دودھ نہ پیوں مجھے اچھے اچھے مشورے نہیں آتے خالص دودھ مت لاؤ آدھا کلو دودھ لاؤ اس میں پانچ کلو پانی ملاؤ ساڑھے پانچ کلو بن جائے گا ایک دن پورے محل کے لیے کافی علی جان یہ غلط دودھ والا ہے میں نے کل خود دیکھا اس نے بھینس کا دودھ نکال کے دوبارہ اسے پلا دیا میں نے کہا ایسا کیوں کیا تو نے کہنے لگا دودھ پتلا دے رہی ہے میں نے سوچا ایک چکر اور لگا دوں نالائک انسان آپ کو پتا نہیں ہے میں جو چکر چلا رہا ہوں میں دودھ میں پانی نہیں ملاتا میں دودھ میں بکری کا دودھ بھی مکس کر کے دیتا ہوں مکس آپ چائے پیئیں گے یس کس دودھ کی پیئیں گے کون سا دودھ ہے بھینس کے کہ ڈبے کے ڈبے کا دودھ لاؤ کیوں ہمیں پسند ہے کیونکہ آج کل وہی چل رہا ہے یہاں پر ڈبے کا دودھ بچے اسی لیے تو ماؤں کی عزت نہیں کرتے ڈبے کو سلام کرتے اسکول جاتے ہوئے کہتے اچھا امی خدا حافظ ڈبے کو سلام کرتے شاہی خزانے سے اس کی رقم عطا کر دی جائے مجھے پیسے دیں شاہی خزانہ منو نہ سناؤ پیسے دیں پیسے ادا کر دیے جائے آؤ ہم تمہیں پیسے دیتے ہیں چھوڑ چھوڑ بچے بادشاہ ہو سا تو کہا ہو سا یہ تو پیسے دے یار یہ لو چلو ہزار روپے کو تمہارے آ جاؤ بالکل صحیح ہے آداب کرو انہیں السلام علیکم اور میرے لیے ایک گلاس چھوٹے دودھ لے آؤ کوئی نہیں ہے میرے پاس چلو اسے لے کے جاؤ سرکار شہنشاہ بڑے غصے میں دکھائی دے رہے تھے اب بازار کی ہم سے تکرار ہو گئی ہے اگر کوئی واقعہ ہو اور ہم اگر راستہ بدلیں تو ہمارا ساتھ دو گے بے فکر ہو جائیے سرکار کافی دن ان علاقوں میں گھوما ہوں سمجھ گیا ہوں کس کے ساتھ رہنا چاہیے بہت اچھے موٹی عقل کے آدمی تم نے بڑی گہری بات کی سر آپ حکم کرے تو آپ کے سامنے آپ کے ابو کو سلوٹ کروں بہت اچھے بہت اچھے تم ابن زیاد غدار کی بیٹی ہونا یہ لفظ یاد رکھنا میرے ہم سلطنت مغلیہ کے راشن مستقبل کے لیے کوئی بھی اہم فیصلہ کر سکتے ہیں ناچو بس ہمیں اتنا ہی محل برابر کروانا تھا حضور اب یہ کوئی نیک شگون نہیں ہے یہ نیک شگون ہے کالی بلی چکر لگا رہی ہے شہزادہ عالم کیبل والا آپ کی خدمت میں حاضر ہونا چاہتا ہے کیبل والا حاضر ہو یہ ماں باپ دونوں کی طرف سے ادب عالم جناب جی یہ طوفان میل کون ہے ہم سے بات کرو گستاخ آسیو میں چشم کے مریض ہماری آنکھوں میں آگے مت ڈالو میں آپ سے ہی ہما تنگوش ہوں کالا چشمہ کہاں ہے کھڑے ہو جاؤ یہ لیڈ تمہاری ہے جی یہ میں نے کیبل فٹ کر دی ہے
केबल फिट हो गई है, अब आप 100 चैनल देख सकते हैं। 100 चैनल के अंदर कोई भी ऐसी फिल्म ना हो जो हमें पसंद ना आए। नहीं, सब ऐसी फिल्में हैं कि आप देख ही नहीं सकेंगे। क्या मतलब, वो सटी हुई भी? नहीं नहीं, वो पढ़ी लिखी है ना, आपकी समझ में नहीं आएगी। जैसी भी फिल्में हो, लेकिन इखलाक को तबाह करने वाली ना हो। नहीं नहीं, इखलाक को बर्बाद करने वाली ना हो। नहीं नहीं, कोशिश करो कि ज्यादा से ज्यादा फिल्में ऐसी चले कि बच्चे देखें, बच्चियां देखें, लेकिन शर्माए ना। ठीक है, कोई ऐसी तबाही वाली फिल्म नहीं, आपने खुद तबाही साथ रखी हुई है। आप तो कंप्यूटर का दौर है सर, आप चीज तरक्की कर रही है, आप कपड़े क्यों नहीं बदलते सर? ये हमारे पास सारे कपड़े इसी तरह के। ये कैसे कपड़े हैं सर? पे गद्दी रखी हुई है आपने। ये गद्दी नहीं है, इसे जिम्मेदारी कहते हैं, जिम्मेदारी। अच्छा, जिम्मेदारी है हम पर, आवाम की, उसे पूरा कर रहे हैं हम। अच्छा, इतनी सारी जिम्मेदारी आप पूरी करते हैं, ये कौन सी जिम्मेदारी है? ये तो सिर्फ बीमारी है। एक बात बता दूं। जी जी। कंप्यूटर लगा दें, इनको क्या पता कंप्यूटर कैसे चलेगा? बड़ा आसान है कंप्यूटर चलाना, आप माउस को पकड़े, हाँ जी, क्लिक करें, शटर डाउन करें, आपका डाट काम हो जाएगा। हम समझ गए, इसे धक्के देकर बाहर निकाल दें। धक्के क्यों? मुझे पैसे दिए जाए। पैसे वो देगा, हम तो डायरेक्ट पैसे मत मांगो। ये लो, चलो। आप तरक्की कर गए हो तो समुंदर में फिल्म आज लगाना। अच्छा चले लगाना। अरे माहौल दरबार का बड़ी मुश्किल से हमने सेट किया, शुरू से आखिर तक। चलो आइए। अच्छा, मेहमान है खसूसी साहब। हजूर, अब कंप्यूटर भी सीख रहे हैं आप? हम कंप्यूटर भी सीखेंगे, हमने मोबाइल टेलीफोन भी मंगाया, मैसेज करना भी सीख रहे हैं। वेरी गुड सर, इधर आपने सीख लिया, उधर नारकली भी सुबह से 100 बंदों को मैसेज भेज चुकी है। वेरी गुड, उसे हमने ही कहा है कि सबको खुशामदीद का मैसेज भेजो। जाओ जाओ के देखो नारकली क्या कर रही है। और जी सर, वजीर इत्तलात मुनव्वर से पूछना। तखलिया, हम शेखों से कुछ बात करना चाहते हैं। शेखू, तुमने इस औरत को अंदर महल में भेज दिया है, तुम हमारे सुहाग के पीछे क्यों पड़ गए हो? अब आपके सुहाग में क्या रह गया है? तुमने उसे क्यों भेजा है बेटा? हमने इसलिए भेजा है कि हम आपको एक बात बताना चाहते हैं। हमें तो तुम्हारी कोई बात समझ में नहीं आ रही है। हम अनारकली से शादी करना चाहते हैं, अब्बा जी ने पंगा करना था। हाँ? हमने उनका भी रिश्ता लगा दिया ताकि वो काले हो जाए हमारे सामने। ये सियासत सीखी हमने थाने में जाकर। तो वो तो सचमुच शादी करने के मूड में बैठी हुई है। नहीं, वो बैठा रहे, वो शादी नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? अब्बा जान का निकाह उस पैन से होगा जिसकी स्याही बाद में मिट जाती है। हम ऐन वक्त में अब्बा जान से उसको बहन कहलवा देंगे। अब्बा जान बहन बोलेंगे? हाँ वाकई? हाँ हाँ, पक्की बात है ना? माँ तुम क्यों घबराती हो, हम तुम्हारा स्वाद का बर्बाद होने देंगे। ओ शेखू, हमें यकीन था हमारा खून ऐसी कोई हरकत नहीं करेगा। शुक्रिया। शुक्रिया कह के हमें गुनाहगार मत करे माँ जी। अरे तुम हमारी औलाद हो, हमारी प्यारी और अकलौती औलाद। हम खुश हैं, हम बहुत खुश हैं। हम भी खुश हैं, अनारकली हमारी जिंदगी में आने वाली है। अनारकली हमारी जिंदगी में आ जाएगी, हमारा सारा फैसला होगा। खुदा की कसम, आज ये फैसला होकर रहेगा। अनारकली, हम तुम्हारे हुस्न की तारीफ करते हैं, तुम्हारे रक्स के हम मोहतरिफ हैं, लेकिन आज जलाल अकबरी के इस दरबार में खड़े होकर हमारे नाफरमान बेटे को बताओ कि तुम इनसे प्यार करती हो या नहीं। कहो कि तुम इनसे शादी नहीं करोगी। प्रेशराइज मत करे अकबर आजम, मेरी मौकला को प्रेशराइज मत करे। ये क्या होता है? आप प्रेशर मार रहे हैं, अपने अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल कर रहे हैं आप। नहीं, उसे दिल की बात खुद कहने गए, एक तरफ हो जाया। आप कहो अनारकली। अकबर आजम, हम आपके एहसानात के बदले अपनी जान तो कुर्बान कर सकते हैं। क्या एहसान किया है इन्होंने? क्या तुम्हारी माँ को इन्होंने हज पे भेजा है? क्या कोई कोठी तुम्हारे नाम की है? आप बच्ची को टोके मत। पाशा सलामत, शहजादा सलीम का प्यार हमारे सांसों में रच बस गया है, हम शहजादा सलीम को नहीं छोड़ सकते। खुदा मेरे अब्बू सलामत।
یہ وقت میں مجھے دیکھنا تھا کہ میری اولاد نافرمان ہو جائے گی. سنیے سنیے اپنے منہ سے، اپنے منہ سے کہیں گے، سنیے کہو. ہم شہزادہ سلیم کو نہیں چھوڑ سکتے، نہیں چھوڑ سکتے. لیکن ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، نہیں ہونے دیں گے. اکبر بیٹا میری بات سنو. اکبر شہزادہ سلیم ہمیں بہت ڈر لگ رہا ہے. کیوں دعوتی چلی گئی؟ جھوٹی جھوٹی باتیں مت کرو. نہیں پتہ نہیں کبھی ڈر نہیں لگتا. نہیں لگتا ہے لیکن پتہ نہیں بادشاہ سلامت اب کیا کریں. کچھ نہیں کریں گے، زیادہ زیادہ وہ یہاں سے جانے کی تیاری کریں. ہم اس تخت کے اوپر تمہیں بٹھائیں گے، اس تخت پہ تمہیں بٹھائیں گے. ہم بیٹھو. نہیں نہیں سلطنت ہند کی ملکہ ہو تم، تمہیں بیٹھنا پڑے گا. نہیں نہیں بادشاہ سلامت ہمیں نہیں چھوڑیں گے. ہم انہیں نہیں چھوڑیں گے. بیٹھو. شہزادہ سلیم ہم کہہ رہے ہیں تخت کے مالک ہم. بیٹھو. زمانہ دیکھ لے کہ جب محبت کرنے والے محبت کرتے ہیں تو اپنے سر کا تاج اٹھا کر اپنی محبت کے سر پہ رکھ دیتے ہیں. ہم نے سلطنت مغلیہ کا تاج انارکلی کے سر پہ رکھ دیا ہے کیونکہ ہم منافقت نہیں کر سکتے. ہم پیار کرتے ہیں تو پیار کرتے ہیں اور نہیں کرتے تو نہیں کرتے. یہی مغلیہ خون کی پہچان ہے. جی یہ ہم کیا سن رہے ہیں؟ کیا سن رہے ہیں؟ آپ انارکلی سے شادی کر رہے ہیں؟ انارکلی کام ہے ٹی وی دیکھ لو، اندازہ لگا لو کہ ہم نے اسے کس مقام پہ بٹھا دیا ہے. شہزادہ سلیم ہم میں کیا کمی ہے؟ تم میں کیلشیم کی کمی ہے. کہنا کیا چاہتی ہو دل آرام؟ کھل کے بات کرو تاکہ آئے تمہارے دل کو آرام. دلارام دلارام آپ ہمارے لیے بنے. ہم کوئی کرسی ہیں، میز ہے یا پلنگ ہے؟ کون ہے ہم؟ آپ کو نہیں پتا ہم آپ کو کتنا چاہتے ہیں. یہ تمہاری مسٹیک ہے، تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہم انگیج ہیں. آپ بھی ضد کرو گی کیا؟ آپ نے میرے لیے کیا سوچا؟ میں نے تمہارے لیے سوچا کہ تمہاری شادی میں کرواؤں. آپ میں کس سے؟ جس سے میرا من کرے. وہ شخص کون ہے؟ وہ میں خود تلاش کروں. بتائیے شہزادہ سلیم ہمیں بھی پتا چلے آخر دلارام کی شادی آپ کس سے کروا رہے ہیں. یہ ابھی سوچیں گے. اس شخص اس سے اس میں اتنی خوبیاں ہیں تم سوچ نہیں سکتی. یہ وفادار ہے، خاندانی انسان ہے، دھوکہ نہیں دیتا، وقت پہ کام آنے والا انسان ہے. کیا ہوا؟ لیکن اے شخص شادی کی بات ہو رہی کیا؟ تمہاری شادی. لیکن میں دو دو کو افورڈ نہیں کر سکتا بھائی. دو دو؟ ایک شادی ہوگی تمہاری. ایک شادی کس سے؟ اور وہ بھی دلارام سے. ہم اپنے محل کا حسن تمہیں بخش رہے ہیں. جاؤ قسم خدا آپ کا جو بنے مجھ سے لے لینا قسم سے. اس طرح کی بیہودہ بات کرنے کا فائدہ؟ دلارام بہت خوبصورت لڑکی ہے، آپ کیسے آدمی کے ساتھ؟ میں بھی اس طرح دلارام کو نظر نہیں لگے گی. ایسی بات نہیں ہے شہزادہ عالم، میں بھی خوبصورت آدمی ہوں، مجھے ملا دھلا میں بالکل نیا کا نیا ہی ہوں. تو میں دھلائیں گے. شہزادہ سلیم کا حکم سر آنکھوں پر. ادھر آ جاؤ، ہم اسے بخش رہے ہیں. ضلع سبانی کے فیصلے اب ہم کریں گے. آپ کریں گے؟ ایسا نہیں ہوگا، ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. شہزادے اکبر محل میں کوئی ٹینشن نہ پیدا کریں. بس بس ہم بھول گئے کہ ہماری کوئی اولاد تھی. اب ہم صرف اکبر اعظم ہے بادشاہ. ہم بھی بھول گئے کہ ہمارا کوئی باپ تھا. ہم خود ہیں سیلف میڈ. جس اولاد کو ہم نے منتوں سے مزاروں پر جا جا کر مانگا تھا آج خدا کی قسم واپس لوٹا دیں گے. انارکلی کو دیوار میں چنوا دیں گے. ہم محبت کے دشمن نہیں لیکن کیا کریں، اپنے اصولوں کے غلام ہے، غلام ہے، غلام ہے. ہاں خدا ہم نے بھی اس کو وچن دیا ہے، زبان دی ہے. آج یہی آج میرے ارادوں کو اندازہ لگا لیا. آج تم ایسی برتاخ سزا دوں گا کہ کوئی بھی اولاد، کوئی بھی بیٹا باپ کی نافرمانی نہیں کرے گا، شاہی خاندان سے بغاوت نہیں کرے گا. داروغہ
داروغا گرفتار کر لو سلیم کو۔ داروغا تو کب کا بک چکا ابا جان، داروغے او داروغے، ابے او دوغلے داروغے، کیا تم مجھے گرفتار کرو گے؟ اب آشا رہ گیا چھوڑا چوک دارو، اس طرف گھیرا ڈال لو، ایسا نہیں بلے سبانی کے پیچھے کھڑے ہو جاؤ اور انہیں لے جا کر دیواروں میں چن دو۔ ہمیں چنواؤ گے تم؟ ہم تاریخ کو الٹ کریں گے۔ تم نے انار کلی کو چنوایا تھا نا، اب ہم تمہیں چنوائیں گے۔ تم بادشاہ نہیں، اب تم ہمارے گھوڑوں کی مالش کرو گے، بس کر دو۔ اچھا یہ دل بھی یا اللہ ہم نے دیکھنا تھا کہ اس دربار میں ذل الہی ذل الہی کہتے لوگوں کی زبان نہیں تکتی تھی۔ لیکن کچھ فیصلے ایسے جن کی تمہیں عبرتناک سزا ہوگی۔ تم اسی لوگ کے اتنے بڑے غلام بن گئے تھے کہ تم نے زندہ عورت کو دیوار میں چنوا دیا تھا۔ آج یہی تاریخ اور تاریخ کو پڑھنے والے سننے والے لوگ گواہ ہے کہ محبت امر ہوتی ہے، امر دیواروں میں چن جائے پھر بھی زندہ رہتی ہے، کیونکہ پیار ہی دنیا کا سب سے بڑا کام ہے۔ لے جاؤ بادشاہ کو دیواروں میں چن دو، لے جاؤ۔ ہم زندہ رہیں گے، ہم زندہ رہیں گے، خدا کی قسم تاریخ میں زندہ رہیں گے۔ ہمارا نام سنہرے حروف میں آئے گا، ہمارا نام سنہرے حروف میں آئے گا۔ شہزادے یہ آپ نے کیا کیا؟ بادشاہ سلامت، اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم اپنی دلہن کو لے جائیں۔ کوتوال اسے کتے کی طرح گھسیٹ کے باہر لے جاؤ۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ بتائیے۔ وجہ یہ ہے کہ اب ہم نے فیصلہ کر لیا کیا، ہم دلارام سے بھی شادی کریں گے۔ شہزادے؟ ہاں ہاں دلارام سے بھی کریں گے۔ لیکن یہ تو آپ نے مجھے دے دیے۔ وہ ہمارا سیاسی بیان تھا، یہ ہم پہلے شادی انارکلی سے کریں گے۔ ظاہر ہے انارکلی نے کبھی مرنا تو ہے، یا اس کے بعد ہم ریل آ لیں گے، اس کے بعد ہم دلارام سے شادی کریں گے اور اس حکومت کے اوپر بیٹھ کر کے راج کریں گے۔ آج سے انارکلی اور دلارام ہمارے ساتھ۔ آنے والوں، تاریخ کو سننے والوں، سمجھنے والوں، تمہارا شکریہ۔